بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا وأولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين وقال سبحانه وتعالى واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون وقال سبحانه وتعالى واذكروا إذ كنتم قليلا مستضعفون في الأرض يخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون فقال عليه الصلاة والسلام في معنى الحديث لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به أو كما قال عليه الصلاة والسلام آج ہمارا شہر کا ہفتہ واری اجتماع بھی ہے اور ماشاءاللہ علماء اور طلباء بھی آئے ہوئے ہیں اللہ تعالی ہم سب کے جمع ہونے کو ہمارے لیے اور پوری امت کے لیے خاص طور پر اور انسانیت کے لیے خیر کا اور ہدایت کا ذریعہ فرمائے ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ علماء اور حکماء کی مجلس میں بیٹھا کریں علیکم بمجالسۃ العلماء والحکماء کہ علماء اور حکماء کی مجلس میں بیٹھنے کو لازم کر لو یہ دین کی مجلس ہے یہ علماء کی مجلس ہے اللہ کے دین کی نسبت پر ہمارا یہ کہنا سننا ختم نبوت کی نسبت پر ہمارا چلت فرت کرنا اور اس نسبت پر ہمارا یہ کہنا سننا ہمیں ضرور نفع دے گا اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے ہمارے مردہ دلوں کو زندہ فرماتے ہیں روایت میں فرمایا ہے
کہ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ بارش کے ذریعے سے زمین کو زندہ فرماتے ہیں، ایسے اللہ تعالیٰ علماء اور حکماء کی حکمت بھری علم بھری باتوں کو سننے کے نتیجے میں مردہ دلوں کو زندہ فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، فَانْظُرْ إِلَىٰ آثَارِ رَحْمَتِ اللَّهِ كَيْفَ يُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا إِنَّ ذَلِكَ لَمُحْيِي الْمَوْتَى وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے آثار دیکھو، بارش کے زمانے میں ہم اللہ کی رحمت کے آثار دیکھتے ہیں۔ بالکل سوکھی پڑی ہوئی بنجر زمین جس پر سبزے کا کوئی نشان نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی بارش کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اس مری ہوئی زمین کو زندہ فرما دیتے ہیں۔ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ مری ہوئی زمین کو رحمت کی بارش کے ذریعے سے زندہ فرماتے ہیں، ایسے اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد مرے ہوئے انسانوں کو دوبارہ زندہ کریں گے۔ یہ دنیا یہ نہیں ہے کہ کھاؤ پیو موج مزے اڑاؤ اور مر کر مٹی بن کر چلے جاؤ، مسئلہ ختم۔ مسئلہ ختم نہیں ہوا، مسئلہ اور آگے ہے۔ ان ذالک لمحیی الموتا، اللہ مثال دے کر بیان فرما رہے ہیں کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے بنجر مری ہوئی زمین کو رحمت کی بارش کے ذریعے سے اللہ نے اس کو زندہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ مرے ہوئے انسان کو دوبارہ اسی طرح زندہ کریں گے۔ وہو علی کل شیء قدیر، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر طاقت رکھنے والے۔ علماء اور حکماء کی مجلس میں اور دین کی مجلسوں میں اس لیے بیٹھا جاتا ہے تاکہ ہمارے مردہ دلوں میں زندگی پیدا ہو۔ دل ہمارے بیمار ہو چکے ہیں، اس کا علاج اللہ کے دین کی مجلسیں ہیں۔ ہمارے دلوں میں قسم قسم کے روگ پیدا ہو چکے ہیں، قسم قسم کے امراض پیدا ہو چکے ہیں، جس کے نتیجے میں ہمارے بدن سے نکلنے والے اعمال خراب ہو چکے ہیں، ہماری آنکھوں کا عمل خراب ہو چکا، زبان کا عمل خراب ہو گیا، ہاتھوں کا عمل خراب ہو گیا۔ بھئی کیا ہوا؟ کہ بات یہ ہوئی ہے کہ ہمارے دل میں امراض پیدا ہو چکے ہیں، دل میں روگ پیدا ہو چکے ہیں۔ اگر ہاتھ پر کوئی مرض لاحق ہو گیا تو وہ ہاتھ ہی کے ساتھ رہے گا، اگر پاؤں میں کوئی مرض لاحق ہو گیا، پاؤں میں کانٹا چبھ گیا تو وہ پاؤں کے ساتھ خاص ہے، آنکھوں میں کوئی بیماری آ گئی تو آنکھ کے ساتھ خاص ہے، زبان میں کوئی بیماری آ گئی تو زبان کے ساتھ خاص ہے۔ لیکن اگر دل متاثر ہو گیا، ہارٹ اٹیک ہو گیا، یا ہارٹ میں اور دل میں کوئی مرض پیدا ہو گیا تو اس کی کمزوری سارے بدن کے سارے اعضاء کو بھگتنی پڑتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ دل جو ہے یہ پورے بدن کا بادشاہ ہے۔ عربی میں مقولہ ہے، الناس علی دین ملوکہم، لوگ اپنے بادشاہ کے مذہب پر ہوا کرتے ہیں۔ گجراتی میں کہتے ہیں، جیوا راجا تیوی پرجا، اگر اس راجے میں بگاڑ آ گیا، راجا بگڑ گیا تو بدن سے نکلنے والے اعمال بھی بگڑ جائیں گے، پھر ہاتھوں سے نکلنے والا عمل بگاڑ کی طرف لے جائے گا، پیروں سے نکلنے والا عمل بگاڑ کی طرف لے جائے گا، آنکھوں کے ذریعے سے نکلنے والا عمل بگاڑ کی طرف لے جائے گا، اور یہ بگاڑ بڑھتے بڑھتے اتنا بڑھے گا کہ پوری دنیا بگاڑ کا کارخانہ بن جائے گی۔ کوئی آج دنیا میں ہر ایک کے زبان سے ایک بات آ رہی ہے، دنیا میں بگاڑ آ گیا، پوری دنیا میں بگاڑ آ گیا، بھائی گھروں میں بگاڑ آ گیا، محلوں میں بگاڑ آ گیا، گلی کوچوں میں بگاڑ آ گیا، شہروں میں بگاڑ آ گیا، دیہاتوں میں بگاڑ آ گیا۔ آخر ہم سوچے تو صحیح، یہ بگاڑ آسمان سے اترا ہے یا زمین سے اگا ہے؟ یہ بگاڑ آیا کہاں سے؟ یہ بگاڑ ہمارے اپنے اندر کا بگاڑ، اندر میں بگاڑ پیدا ہو گیا تو بدن سے نکلنے والے اعمال میں بگاڑ پیدا ہو گیا۔ ایک آدمی کا عمل بگڑ گیا تو وہ اس کے اپنے ساتھ ہوا،
دوسرے کا، تیسرے کا، چوتھے کا، پورے محلے میں بگاڑ پیدا ہو گیا، پوری بستی میں بگاڑ پیدا ہو گیا، پورے شہر میں بگاڑ پیدا ہو گیا، اور پورے ملک میں اور پورے عالم میں بگاڑ پیدا ہو گیا، اس لیے کہ عالم کے بسنے والے انسانوں کے دلوں کا رخ صحیح نہیں، عالم کے بسنے والے انسانوں کے دلوں میں روگ پیدا ہو گیا ہے، بیماریاں پیدا ہو گئی. انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کی تعلیمات اور انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کی آمد دلوں کو روگ سے پاک کرنے کے لیے ہوا کرتی تھی، اور اللہ تعالیٰ انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کو دنیا میں اس لیے بھیجا کرتے تھے تاکہ انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام کی محنت کے ذریعے سے دنیا کے انسانوں کے دلوں کے اندر کا روگ ختم ہو جائے اور دلوں کا رخ صحیح ہو جائے. آج ہم سب کے دل بیمار ہیں، اور بیمار کا علاج یہ ہے کہ یہ بیمار اپنے علاج کے لیے تدبیر اختیار کرے. ہمارے دلوں کا علاج کس میں ہے؟ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، کہ دین کی، ایمان کی باتوں کا، آخرت کی باتوں کا، موت اور موت کے بعد کی باتوں کا مذاکرہ کرے، کہ یہ مذاکرہ کرنا ایمان والوں کو نفع دے گا. یہ بیمار دلوں کا علاج بنے گا. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سید التابعین ہیں. ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تقریباً 4 سال ان کی پرورش میں رہے ہیں، بہت بڑے اللہ والے ہیں. وہ اپنے زمانے میں وعظ کیا کرتے تھے، نصیحت کی باتیں کیا کرتے تھے. ان کی نصیحت کی باتیں ہم فضائل صدقات میں دیکھیں، بہت نصیحت کی باتیں ملتی ہیں جن کے ذریعے سے ایک انسان کی آخرت کے بننے میں معین و مددگار بنتی ہے. ان کے زمانے میں حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے ان کی بات سننے والوں میں سے کسی نے عرض کیا، حضرت ہم آپ کی باتیں روزانہ سنتے ہیں اور آپ کی باتیں روزانہ ہم اس یعنی مجلسوں میں بیٹھتے ہیں، لیکن ہمارا دل اثر نہیں لیتا جیسے آج کل ہمارا ہو رہا ہے. ہفتے میں 2 گشت کرتے ہیں، 2 گشتوں میں بیانات سنتے ہیں، روزانہ کی 2 تعلیم کرتے ہیں، مسجد کی تعلیم میں بیٹھتے ہیں، گھر کی تعلیم میں بیٹھتے ہیں، لیکن ہمارا دل اثر نہیں لیتا. یہ شکایت آج سے 1300 سال پہلے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے کی گئی، حضرت ہم آپ کی مجلسوں میں بیٹھتے ہیں، آپ کی باتیں سنتے ہیں، لیکن ہمارا دل اثر نہیں لیتا. پتہ نہیں کیا ہمارا دل سو گیا ہے یا کیا ہوا ہے. ہمارا دل سو گیا ہے جس کے نتیجے میں ہمارا دل آپ کی باتوں سے اثر نہیں لیتا. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، بھائی بڑے تعجب اور بڑے افسوس کی بات ہے، افسوس کی بات ہے، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ تمہارا دل سویا نہیں ہے بلکہ تمہارا دل مو گیا ہے، یعنی مر گیا ہے. اس لیے کہ سوئے ہوئے آدمی کو تو جھنجھوڑنے سے بیدار ہو جاتا ہے، لیکن اگر جھنجھوڑنے سے بھی بیدار نہ ہو تو معلوم ہوتا ہے وہ آدمی مر چکا ہے. حکمت کی باتوں کو سن کر، موت اور ما بعد الموت کی باتوں کو سن کر، قبر کے حالات کو سن کر، حشر کے حالات کو سن کر، جنت اور جہنم کے حالات کو سن کر، مرنے کے بعد کی سختیوں اور مرنے کے بعد کی راحتوں کے حالات کو سن کر اگر ہمارا دل اثر نہیں لے رہا ہے، مجلس کے اندر میں بیٹھے ہیں تب تک اندر میں کچھ اثر ہے، جہاں یہاں سے باہر نکلے اور وہ اثر ختم ہو گیا، نہ اس کے ذریعے سے ہمارے ایمان کی سطح میں کوئی اضافہ ہو رہا ہے، اور نہ اس کی وجہ سے ہمارے اعمال میں جان پیدا ہو رہی ہے، اور نہ اس کی وجہ سے ہمارا اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق صحیح ہو رہا ہے، اور نہ اس کے نتیجے میں ہماری جہالت دور ہو کر ہمیں اللہ کی معرفت نصیب ہو رہی ہے، اور نہ اس کے نتیجے میں ہماری اخلاقی زندگی درست ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے ہمارا دل سویا ہوا نہیں ہے بلکہ ہمارا دل مر چکا ہے. بیمار کا علاج کیا جاتا ہے، مرے ہوئے کا کوئی علاج نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ دلوں کے مر جانے سے ہماری حفاظت فرمائے. اس لیے بتایا گیا ہے، علیکم بمجالسۃ العلماء والحکماء، تم علماء اور حکماء کی مجلسوں کو لازم پکڑ لو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ علماء اور حکماء کی باتوں کے ذریعے سے مرے ہوئے دلوں کو اللہ ایسے زندہ فرماتے ہیں جس طریقے سے مری ہوئی زمین کو موسلا دھار بارش کے ذریعے سے اللہ زندہ فرماتے ہیں.
اللہ تعالی ہمیں علماء کی قدردانی کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی جیسے دنیا میں ہم ان کی مقتدی بن کر اور ان کو مقتدا بنا کر چل رہے ہیں، اپنی زندگی کے ہر شعبے میں، اپنی زندگی کے ہر مرحلے میں ہم ان کو اپنا مقتدا بنا کر، اپنا امام بنا کر، ان کے پیچھے پیچھے رسول پاک علیہ السلام والے پاکیزہ طریقے کے مطابق زندگی گزارنے والا بنائے۔ اس امت کے علماء کو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑے انعام سے نوازا ہے، بہت بڑے انعام سے نوازا ہے۔ یہ علم کی دولت کوئی معمولی دولت نہیں ہے، بڑی عظیم دولت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی علم کی دولت کے ساتھ دنیا میں مبعوث کیے گئے تھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جہاں یہ فرما رہے ہیں انما بعثت مبلغا، میں مبلغ بنا کر کے بھیجا گیا ہوں، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں انا النذیر العریان، میں کھلم کھلا لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرانے والا ہوں۔ وہاں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرما رہے ہیں انما بعثت معلما، میں دنیا میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مجھے جو دو نعمتیں دے کر دنیا میں بھیجا ہے، مثل ما بعثنی اللہ من العلم والہدى کمثل الغیث، اللہ نے جن دو نعمتوں کے ساتھ مجھے دنیا میں مبعوث کیا ہے، ایک علم کی نعمت، ایک ہدایت کی نعمت۔ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقام دیا ہے، جس مقصد کے لیے اور جس نعمت کو لے کر اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت فرمائی تھی، اللہ نے وہ نعمت عظمیٰ ہمیں نصیب فرمائی۔ عوام کی ذمہ داری یہ ہے کہ عوام علماء کے پیچھے پیچھے چلے، اور علماء کی ذمہ داری یہ ہے کہ علماء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا اقتداء کرنے والے بنے، اپنی زندگی کے ہر عمل میں صبح سے لے کر شام تک اور شام سے لے کر صبح تک اپنے آپ کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا متبع بنا کر اور آپ کا سچا موتی بنا کر دنیا میں زندگی گزارنے والا بنے۔ اس لیے کہ یہ جہاں جائے گا، علماء کا طبقہ جہاں جائے گا امت کے اس بگاڑ کو درست کرے گا جو بگاڑ امت کے اندر میں پیدا ہو چکا ہے۔ اس لیے کسی نے فرمایا ہے علماء کی مثال امت میں نمک کی طرح ہے، علماء کی مثال نمک کی طرح ہے کہ نمک کے ذریعے سے کھانوں کی اصلاح کی جاتی ہے۔ کتنا ہی اچھا بہترین سالن بنایا ہو اور کتنا ہی اچھی بہترین بریانی بنائی ہو، لیکن اگر اس میں نمک نہیں ہے تو اس کا مزہ نہیں آتا ہے۔ کتنا ہی بڑا مجمع ہو اور کتنا ہی کچھ دنیا ترقی کر رہی ہو، لیکن اگر علماء ہمارے ساتھ نہیں ہے تو یہ مجمع بے مزہ ہے اور یہ ترقی بے مزہ ہے۔ علماء کے ذریعے سے، نمک کے ذریعے سے کھانوں کی اصلاح کی جاتی ہے، علماء کے ذریعے سے امت کے بگاڑ کی اصلاح کی جاتی ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑی سی نبوت کا زمانہ دے کر آپ کو اپنے پاس واپس بلا لیا، حالانکہ دماغ یہ کہتا ہے، عقل یہ کہتی ہے پہلے زمانے میں اللہ تعالیٰ نبیوں کو لمبا زمانہ دیتے تھے۔ نوح علیہ السلام کو 950 سال تبلیغ کا زمانہ، 950 سال قرآن یہ کہتا ہے، 1000 میں 50 کم، اور بہت سے انبیاء کرام علیہ السلام کہ جن کی عمریں 100 سال، 200 سال، 300 سال، اور کتنا کتنا لمبا زمانہ تبلیغ کا تھا، حالانکہ ان کے سامنے تبلیغ کا میدان، دین کی محنت کا میدان بہت مختصر تھا۔ کسی کو ایک ملک کے لیے بھیجا، کسی کو ایک گاؤں کے لیے بھیجا، کسی کو 1000 سے زیادہ آدمی کے لیے بھیجا، کسی کو ایک گھرانے کے لیے بھیجا، اور ہمارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کافتا للناس بشیرا و نذیرا، قیامت تک کے آنے والے آخری انسان کے لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بنا کر بھیجا، گویا آپ کا نبوت کا زمانہ آپ کے نبوت کے زمانے سے، آپ کی نبوت سے لے کر قیامت تک کا زمانہ آپ کا نبوت کا زمانہ ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو محنت کا زمانہ 23 سال کا دیا گیا۔
بھئی آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے قیامت تک کا زمانہ تھا، تو آپ اللہ تعالیٰ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو 1000 سال کی عمر دے دیتے تاکہ دنیا کے بسنے والے انسان آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے فائدہ حاصل کرتے. علماء نے اس پر اس کا جواب دیا ہے اور فرمایا ہے، خود ہی اعتراض کیا اور خود ہی سوال کا جواب دیا اور فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑی عمر دے کر اس لیے بھیجا، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس امت کے علماء پر اعتماد تھا، اس امت کے علماء پر اعتماد تھا کہ اس امت کے علماء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام والی ختم نبوت کی اقتداء میں علماء کرام اس امت کے علماء اپنے آپ کو ذمہ داری پر کھڑا کریں گے اور امت کو سنبھالا دے دیں گے. امت میں جب جب بگاڑ آئے گا اللہ تعالیٰ علماء کے ذریعے سے اس امت کے بگاڑ کو ختم کریں گے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے پہلے مجدد سیدنا عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، علماء فرماتے ہیں سیدنا عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ تھے جنہوں نے ملوکیت کے اندر میں، بادشاہت کے اندر میں جو بگاڑ آنا شروع ہو گیا تھا، اس بگاڑ کو ختم کرنے کی سب سے پہل انہوں نے کی ہے. اور ہر زمانے میں، ہر صدی پر اللہ تعالیٰ نے اس امت کے اندر میں ایسے علماء پیدا فرمائے جنہوں نے تجدیدی کارنامے کیے، ایسے کارنامے کیے کہ امت اگر بگاڑ کی طرف جا رہی تھی تو اس امت کے بگاڑ کو روکنے کے لیے اپنی جان کی اور اپنے مال کی اور اپنے جذبات کی اور اپنے صلاحیت کی قربانیاں لگا کر اور اپنا سب کچھ قربان کر کے علماء نے اس امت کی رہبری کی. اس امت کے علماء کا بہت بڑا مقام ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی اپنی وحدانیت پر، اللہ کے ایک ہونے پر اللہ تعالی خود گواہی دے رہے ہیں، اور اللہ تعالی نے اپنے فرشتوں کو اللہ کی وحدانیت کی گواہی میں ساتھ کیا، اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالی نے علماء کو ساتھ کیا. قرآن میں اللہ تعالی فرماتے ہیں، شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکہ واولو العلم قائما بالقسط، اللہ تعالیٰ گواہی دے رہے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ایک اکیلا ہے، اور یہ گواہی فرشتے بھی دے رہے ہیں اور یہ گواہی علماء کرام بھی دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں علماء کی قدردانی کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کی اقتداء میں ہمیں دنیا کے اندر میں زندگی گزارنے کا صحیح طریقہ اور ڈھنگ اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے. دنیا میں اگر کوئی بگاڑ آتا ہے تو یہ بگاڑ بھی علماء ہی کے ذریعے سے درست ہوتا ہے. جس طریقے سے بگڑی ہوئی چیز کو ختم کرنے کے لیے نمک کا استعمال کیا جاتا ہے کہ نمک جو ہے وہ بگڑی ہوئی فاسد چیز کو وہ ایسا بنا دیتی ہے کہ اس سے کوئی نقصان نہیں ہوتا. کوئی مرا ہوا جانور ہے، اس کو جلدی سے مٹی میں ملا دینا ہے، ختم کر دینا ہے، اس کے اندر میں نمک ڈالا جاتا ہے تاکہ یہ جلدی سے گل سڑ کر ختم ہو جائے. اللہ تعالیٰ نے دریا کا پانی کھارا بنایا ہے. عام طور پر ہم دیکھتے ہیں دریا کے ساحلی علاقوں میں بڑے بڑے شہر آباد ہوتے ہیں، بمبئی جیسا کتنا بڑا شہر، کلکتہ جیسا کتنا بڑا شہر، کراچی جیسا کتنا بڑا شہر ہمارے اس دریا کے کنارے پر واقع ہے. پورے شہر کی گندگی دریا میں جاتی ہے. اگر یہ گندگی میٹھے پانی میں چلی جائے تو میٹھا پانی اور زیادہ سڑ جائے گا، اور یہ سڑ کر کے بدبو پھیلے گی، اور اس کے ذریعے سے دنیا کے اندر میں بیماریاں وجود میں آئے گی. اللہ تعالیٰ نے دریا کے پانی کو اللہ تعالیٰ نے کھارا بنایا، شہر کی ساری گندگی دریا میں جاتی ہے، اور دریا کا نمک جو ہے اور دریا کا کھارا پن جو ہے اس گندگی کو مٹا کر نیچے تہہ میں ڈال دیتا ہے، اور گویا دریا کا پانی صاف شفاف ہوتا ہے، اس سے کوئی بدبوئے اور بیماریاں دنیا میں نہیں پھیل. جس طریقے سے نمک کے ذریعے سے فاسد چیزوں کی اصلاح کی جاتی ہے، علماء کے ذریعے سے دنیا کے بگاڑ کی اصلاح کی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ علماء کے سائے کو ہمارے سروں پر تادیر قائم و دائم رکھے. یہ بڑا مجمع، اتنا بڑا مجمع، ہم ہمارے بوڑھوں سے پوچھے آج سے 60-70 سال پہلے ہمارا کیا تھا، ہمارے پاس کیا تھا،
دین کے اعتبار سے ہمارے پاس کیا تھا، ہم کہاں تھے، کتنے گرے ہوئے تھے، اور کن کن بگاڑ کے اندر میں، اور کن کن رسم و رواج کے اندر میں پڑے ہوئے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک عالم دین کو ہماری ہدایت کے لیے یہاں بھیجا، اور ایک عالم دین نے یہاں ہمارے شہر میں اور علاقے میں ایسی محنت کی، ایسی محنت کی کہ اس زمانے میں کوئی عالم نہیں تھا، جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے کوئی عالم نہیں ملتا تھا۔ آج میرے دوستو ہمارے ضلع میں اللہ نے اپنے فضل اور اپنے کرم سے علماء کے بننے کا سلسلہ یہاں چلایا، تقریباً 4000 سے زیادہ علماء کرام۔ ایک عالم نے پورے علاقے کے بگاڑ کو نبی ترتیب پر محنت کرنے کے ذریعے سے دور کر دیا۔ اللہ نے ہم میں سے ہر ایک میں وہ صلاحیت رکھی، تو علماء کی باتوں کے ذریعے سے ہمارے مردہ دلوں میں زندگی پیدا ہوتی ہے، اور جب مردہ دلوں میں زندگی آئے گی تو اس زندگی کا سب سے پہلا ثمرہ یہ ملے گا کہ اس زندگی کے آنے کے نتیجے میں اللہ کا تعلق ہمیں نصیب ہوگا، اللہ کی ذات عالی سے ہمیں یقین نصیب ہوگا کہ کرنے دھرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، اس لیے کہ دل کا رخ صحیح ہو جائے گا۔ اگر دل کا رخ صحیح ہو جائے گا تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے معاملات کو بھی اللہ تعالیٰ ٹھیک کر دے گی۔ اس لیے روایت میں فرمایا ہے، من اصلح ما بینہ وبین اللہ، من اصلح ما بینہ وبین اللہ، کہ جو اپنے اور اللہ کے درمیان کے معاملے کو ٹھیک کر لے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے اور مخلوق کے درمیان کے معاملے کو ٹھیک کر لے۔ آج ہمارا معاملہ دنیا والوں کے ساتھ بگڑا ہوا ہے، میاں کا بیوی کے ساتھ بگڑا ہوا ہے، باپ کا بیٹے کے ساتھ بگڑا ہوا ہے، پارٹنر کا پارٹنر کے ساتھ بگڑا ہوا ہے، پڑوسی کا پڑوسی کے ساتھ بگڑا ہوا ہے۔ یہ بگاڑ کیوں ہے؟ اس لیے کہ ہمارا معاملہ ہم نے اللہ کے ساتھ ٹھیک نہیں کیا۔ من اصلح ما بینہ وبین اللہ، جو اپنے اور اللہ کے درمیان کے معاملے کو ٹھیک کر لے گا اللہ تعالیٰ اس کے اور مخلوق کے درمیان کے معاملات کو اللہ تعالیٰ ٹھیک کر لیں گے۔ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے معاملے کو ٹھیک کرنے والے بنے، اندر میں اللہ تعالیٰ کا یقین ہماری زندگیوں کے اندر میں ایسا زندہ ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کے غیر کا یقین ہمارے دلوں سے نکل جائے۔ کسی سے کچھ نہیں ہوتا، کسی سے کچھ نہیں ہوتا، کرنے دھرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی۔ سب سے پہلا یہ یقین جس چیز میں آئے گا، یہ یقین علم والوں میں آئے گا، یہ یقین بے علموں میں آئے گا، تو یہ یقین ہمیں عمل پر کھڑا کرے گا۔ سب کو اس کی ضرورت ہے، یقین کی مایا کی پڑھے لکھوں کی بھی ضرورت ہے اور ان پڑھوں کو بھی لکھے یقین کی مایا کی ضرورت ہے۔ یقین کے بغیر عمل کے لیے قدم کا اٹھنا مشکل ہے۔ جب یقین ہوتا ہے تو آدمی بڑی سے بڑی اور بھاری سے بھاری مشکل کام بھی کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، لیکن یقین نہیں ہوتا۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعمال پر احتساب کو بتایا ہے، من صام رمضان ایمانا و احتسابا، من قام رمضان ایمانا و احتسابا، جو رمضان کے روزے رکھے یقین کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے، اور جو اللہ رمضان کے مہینے میں قیام کرے، راتوں کو تراوی پڑھے یقین کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے، ہمارے اندر میں یہ یقین پیدا ہو میرا اللہ میرے حالات کو ضرور بنائے گا، اور میرے اللہ نے اپنے احکامات مجھے اس لیے دیے ہیں تاکہ ان احکامات کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ میری دنیا اور آخرت کو آباد فرما لے۔ انبیاء کرام علیہم السلام نے دنیا میں آ کر سب سے پہلے یقین کی محنت کی، لوگوں کا تعلق اللہ سے جوڑا، لوگوں کا تعلق اللہ سے جوڑا، اپنی ذات سے نہیں جوڑا، لوگوں کا تعلق اللہ کے ساتھ جوڑا۔ یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم اللہ کی مان کر چلو، اللہ کو مان کر چلو، اطیعوا اللہ اللہ کو مان کر چلو، اللہ کی مان کر چلو، اس میں تمہاری کامیابی۔ اس محنت کے ذریعے سے 4 مہینہ ہو، چلہ ہو، سال ہو، ہماری مقامی محنت ہو، بیرونی محنت ہو، اس محنت کے ذریعے سے یہ چاہا جا رہا ہے اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں کو سن سن کر ہمارے اندر میں اللہ کی ذات کا یقین پیدا ہو جائے کہ اللہ تبارک و تعالی ہر موقع پر، ہر آن، ہر موسم میں میرا کام بنا سکتا ہے، اور اللہ تعالی کسی سبب کا محتاج نہیں ہے۔ اسباب کا استعمال اللہ تعالی نے ہمیں حکم دیا ہے، اس لیے ہم اسباب کا استعمال کرتے ہیں، ورنہ سبب ہونے کے نتیجے میں نہ نفع کا مالک ہے نہ نقصان کا مالک۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کی مثالیں بیان فرما دی،
زکریہ علیہ السلام حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لے گئے، عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہے مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک کبے میں ایک جگہ پر ان کا عبادت خانہ تھا، وہی بیٹھی بیٹھی عبادت کرتی تھی، زکریہ علیہ السلام کی کفالت میں تھی۔ زکریہ علیہ السلام ملنے کے لیے وہاں گئے تو دیکھا حضرت مریم کے پاس قسم قسم کے پھل رکھے ہوئے ہیں جو اس وقت میں اس موسم میں موجود نہیں تھے۔ بھائی سردیوں کے زمانے میں آم کہاں ملے گا، یہ تو اب کولڈ اسٹور دنیا کے اندر میں چلے ہیں، موسم کا پھل تو موسم میں ملا کرتا ہے، اس پھل کا موسم نہیں تھا اور وہ پھل مریم علیہ السلام کے پاس موجود ہے۔ تو زکریہ علیہ السلام کو بحیثیت بشر ہونے کے، انسان ہونے کے تعجب ہوا اور فرمایا یا مریم انا لکی ہذا، اے مریم یہ تیرے پاس کہاں سے آ گیا، تیری نہ کوئی دکان ہے اور تجھ سے نہ کسی کا رابطہ ہے اور نہ اس کا موسم ہے، یہ تیرے پاس یہ پھل کہاں سے آ گئے، انا لکی ہذا، اے مریم یہ کہاں سے آ گیا۔ فٹ سے جواب دیا، اندر میں خلوت میں رہتے رہتے اندر میں دل کا تعلق اللہ تعالیٰ سے مضبوط ہو چکا تھا، کہنے لگے یہ تو اللہ کی طرف سے ہے، قالت ہی من عند اللہ، یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ ہاں زکریہ علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، انہوں نے دیکھا جب اللہ تعالیٰ بے موسم کے پھل دے سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ بے موسم کے اولاد بھی دے سکتا ہے۔ بھائی 50 سال کے ہو گئے، 60 سال کے ہو گئے، اب اولاد نہیں ہو سکتی، یہ تو ہماری دنیا والوں کا انوبھو، دنیا والوں کا تجربہ ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ 100 سال میں دینا چاہے، 200 سال میں دینا چاہے تو اللہ تعالیٰ کو کون روک سکتا ہے، اس لیے کہ ساری ملکیت تو اللہ تعالیٰ کی ہے۔ للہ ملک السماوات والارض، آسمان و زمین کی بادشاہت اللہ تعالیٰ کی ہے۔ یہب لمن یشاء اناثا و یہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء اقیما، آسمان و زمین کی بادشاہت اللہ تعالیٰ کی ہے، سارا ملک اللہ تعالیٰ کا ہے اور ساری ملک اللہ تعالیٰ کی ہے، اللہ تعالیٰ جس کو چاہے لڑکیاں دے دے اور جس کو چاہے لڑکے ہی لڑکے دے دے اور جس کو چاہے لڑکے اور لڑکیاں دے دے اور جس کو چاہے بانج بنا دے۔ چکر کاٹتے رہے، دوا خانوں کے چکر کاٹتے رہے، مولوی صاحبوں کے چکر کاٹتے رہے، لیکن مقدر میں اولاد نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ملنی، نہیں ملے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے قبضے قدرت میں رکھا ہے، ادھر ادھر کی ہم تدبیریں کرنے کے مکلف ہے، لیکن ان تدبیروں میں اپنے ایمان کے لالے نہ پڑے، ہاں ہمارے ایمان پر زد نہ پڑے، ہمارے اللہ کے ساتھ یقین میں زد نہ پڑے، ہمارے دین پر زد نہ پڑے، ہمارے مذہب پر زد نہ پڑے، ہمارے نبی پاک علیہ السلام کی سنت پر زد نہ پڑے۔ ہم ادھر ادھر ایسے طریقوں کی اختیار نہیں کریں گے جن طریقوں کے نتیجے میں ہمارا اسلام بدنام ہوگا، مسلمان بدنام ہوگا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا خزانہ ہر چیز سے بھرا ہوا ہے، اللہ جس کے لیے چاہتے ہیں، جتنا چاہتے ہیں، جیسے چاہتے اللہ تعالیٰ عطا فرماتے۔ زکریہ علیہ السلام نے دیکھا کہ بے موسم کے پھل مریم کے پاس موجود ہے، مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، تو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی، اے اللہ ہنالک دعا زکریہ ربہ، زکریہ علیہ السلام نے دعا مانگی، حالانکہ حالات ایسے نہیں ہیں کہ اولاد ہو سکے، لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی، اے اللہ میرا بھی کوئی وارث بن جائے، میرا بھی کوئی وارث بن جائے، مجھے کوئی لڑکا عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں الہام ہوا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آئی اور یہ فرمایا اے زکریہ ہم تم کو لڑکا دیں گے۔ یا اللہ، اے میرے اللہ، میری بیوی تو بانج بن چکی ہے اور میں بوڑھا ہو گیا ہوں، ہماری اولاد کیسے ہوگی؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَدْ خَلَقْتُكَ مِنْ قَبْلُ وَلَمْ تَكُ شَيْئًا، اے زکریہ تم بھی پہلے کچھ نہیں تھے لیکن تم کو ہم ہی نے پیدا کیا ہے۔ سبب کے خلاف، اللہ تعالیٰ سبب کے خلاف کرنے پر قادر ہے اور اللہ تعالیٰ سبب کے ساتھ بھی کرتے ہیں، سبب کے خلاف بھی کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ بغیر سبب کے بھی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو چاہے جیسے چاہے، اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کا کرشمہ دنیا کے اندر میں ظاہر فرماتے ہیں۔ مثال اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر میں دی، مریم علیہ السلام جب عبادت خانے میں بیٹھی ہوئی تھی
تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فارغ تھی، اللہ کی عبادت کر رہی تھی اور اللہ تعالیٰ بے موسم پھل دے رہا تھا، اور جب اللہ تعالیٰ کے حکم سے حاملہ ہو گئی اور بچہ جن دیا، اب بچہ جننے کے بعد تو ان کے اندر میں اور زیادہ کمزوری آ گئی، یا اللہ اب کیا کروں گی، میرے کھانے پینے کا مسئلہ، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَهُزِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا، اے مریم یہ سوکھا ہوا کھجور کا درخت جو ہے اس کی ٹہنی پکڑ کر ہلا لینا، ترو تازہ کھجوریں تمہارے لیے اوپر سے گرے گی۔ سبب تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، اتنا تو تمہیں کرنا ہے، ٹہنی پکڑ کر ہلا دینا، باقی کام اللہ تعالیٰ کا ہے۔ سوکھے ہوئے کھجور کے تنے سے اللہ تعالیٰ کھجوریں دے رہے ہیں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں میں سنا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سردی کے موسم میں آپ تشریف فرما تھے، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائے، سردی کے موسم میں کھجورے آنے کا زمانہ نہیں ہوا کرتا، آپ جہاں تشریف رکھتے تھے وہاں سامنے کھجور کا سوکھا ہوا درخت تھا جو سوکھ رہا تھا، اس کے اوپر کھجورے نہیں تھی۔ آپ نے فرمایا اے علی جاؤ اس درخت سے، کھجور کے درخت سے جا کر کہو اللہ کا نبی کہتا ہے ہمیں کھجورے کھلاؤ۔ حضرت علی نے یہ نہیں کہا اللہ کے نبی، سوچو سردی کا موسم ہے، کھجور سوکھ رہا ہے، تنا سوکھا ہوا ہے، اس پر کچھ نہیں ہے، نہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو سن کر چلے اور چل کر وہاں پہنچے اور کھجور کے درخت سے کہا اے کھجور کے درخت اللہ کے نبی نے مجھے بھیجا ہے، اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں ہمیں تازہ کھجوریں کھلاؤ۔ جب یہ بات سنی، کتابوں میں آتا ہے درخت کی ٹہنیوں میں حرکت پیدا ہوئی اور اوپر سے ترو تازہ کھجوریں آئی، اللہ تعالیٰ نے کھلائی، دینے والی ذات تو اللہ تعالیٰ کی ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک پکانے والے استاد تھے، دیگ میں کھانا پکا رہے تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جانور کے آگے کے پیر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو داہنا پیر وہ زیادہ مرغوب تھا، وہ اس زمانے میں اور اب بھی ہے، عربوں میں اب بھی ہے، ہماری طرح گوشت کی چھوٹی چھوٹی اتنی بوٹیاں نہیں کرتے کہ تاکہ زیادہ چلے، نہیں، وہ تو بڑے بڑے ٹکڑے رکھتے ہیں، ایک پاؤں کے دو ٹکڑے کر کے ڈیگ میں ڈال دیتے ہیں، تو وہ آگے کے پاؤں کے دو ٹکڑے کر کے ڈیگ میں ڈال دیا، پکا رہے تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے تشریف لے جا رہے تھے، آپ نے فرمایا صحابی کا نام لے کر فرمایا بھائی ہمیں جانور کا آگے کا پیر کھلاؤ، تو انہوں نے دیا، اندر سے نکال کر چمچے سے نکال کر دیا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہیں بیٹھے بیٹھے کھا لیا، ہڈی پھینک دی، آپ نے فرمایا دوسرا کھلاؤ، اندر سے تلاش کر کے دوسرا پیر نکالا اور آپ علیہ السلام نے اس کو کھا لیا، ہڈی پھینک دی، آپ نے فرمایا اور کھلاؤ۔ صحابی عرض کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک جانور کے تو اگلے دو ہی پیر آتے ہیں، آپ نے فرمایا اگر تم بسم اللہ کر کے آپ چمچہ ڈال دیتے اللہ ہمیں کھلاتے جاتے۔ کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، وللہ خزائن السماوات والارض، اللہ تعالیٰ کے آسمان و زمین کے خزانے ہیں، ہم اپنے روزانہ کی انفرادی مجلسوں میں، اجتماعی مجلسوں میں، ہمارے اجتماعی حلقوں میں اور انفرادی اپنے دوستوں کے اندر کے مذاکروں کے اندر میں اللہ کی قدرت کو اور اللہ کے خزانوں کو اور اللہ کی ذات و صفات کو اتنا بولے کہ بولتے بولتے اللہ کی ذات کا اور اللہ کے خزانوں کا یقین ہمارے دل میں جم جائے اور ہمارا تعلق اللہ کے ساتھ جڑ جائے۔ یہ کون کرے گا کہ یہ اللہ کریں گے، اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے کام بنا دیتے ہیں، اللہ سے ہمارا یقین جڑ جائے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے محنت کے نتیجے میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہ کر محنت کے نتیجے میں اس یقین کی مایا کو حاصل کیا تھا، اس لیے صحابہ کے سامنے کوئی مسئلہ آتا تھا تو وہ مسئلہ نہیں رہتا تھا، آج تو ہمارا مسئلہ بہت بڑا مسئلہ بن جاتا ہے، ارے کیا ہے یار، ارے بازار سے چنے کی دال لانی ہے بھجیے بنانے، ارے اس میں کیا مسئلہ ہے، صحابہ کے وہاں بڑے بڑے مسائل آتے تھے، اگر کوئی مر بھی جاتا تھا تو اس کا مرنا کوئی مسئلہ سمجھا نہیں جاتا تھا، اگر سواری مر جاتی تھی سواری کا مرنا کوئی مسئلہ سمجھا نہیں جاتا تھا، گھر میں فاقہ آ گیا بھائی کیا ہوا، کہ یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، بارش نہیں آ رہی ہے بھائی کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیوں، اس لیے کہ ہمارا تو اللہ کے ساتھ تعلق بن چکا ہے۔
حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ باغ میں تشریف لے گئے، باغ کے درخت کھجور کے سوکھ رہے تھے، غلام سے کہا بھائی کیا بات ہے؟ کہ حضرت پانی نہیں ہے. اچھا مصلی بچھاؤ. باغ میں مصلی بچھایا اور وہی نماز پڑھی، اور نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہے، ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تین مرتبہ، کئی مرتبہ نماز کے بعد غلام نے آ کر عرض کیا، حضرت باغ کے باہر پرندے کے پر کے برابر ایک چھوٹا بادل نظر آ رہا ہے. فرمایا بس اللہ کی مدد آ گئی اور تھوڑی دیر میں باغ پر موسلا دھار بارش برس. حضرت عبداللہ ابن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک بالکل بنجر زمین ان کے پاس میں آئی تھی، بالکل بنجر، جس میں پانی وانی کچھ نہیں تھا. غلام نے عرض کیا حضرت ایسی زمین لے کر آپ کیا کریں گے؟ فرمایا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لاؤ میرا مصلی. مصلی بچھایا، نماز پڑھی اور دیر تک سجدے میں دعا کرتے رہے، اور مصلی اٹھا کر اپنے غلام سے کہا یہاں کھودو. جب کھودنا شروع کیا تو پانی کا چشمہ وہاں سے ابلنے لگا. من اصلح ما بینہ وبین اللہ، جو اپنے اور اللہ کے درمیان کے معاملے کو ٹھیک کر لے گا، اللہ اس کے اور مخلوق کے درمیان کے معاملات کو اللہ ہی ٹھیک کرے. لیکن اس کے لیے میرے دوستو اندر میں، دل میں اللہ کے سمونے کی ضرورت ہے، اللہ کو اندر میں اتارنے کی ضرورت ہے، اللہ کی قدرت کے یقین کو اور اللہ کی ذات و صفات کے یقین کو اور اللہ کے خزانوں کے یقین کو اندر میں جتنا اتارا جائے گا، اندر میں یہ جتنا اترے گا، اتنا ہمارا عمل جاندار بنے گا. پھر ہمارے ہاتھ دعا کے لیے اٹھیں گے اور اللہ تعالیٰ کا آسمانی غیبی نظام حرکت میں آئے گا. صحابی آ کر عرض کر رہے ہیں، دیہات کے صحابی ہے، آپ علیہ السلام خطبے کے لیے ممبر پر چڑھ چکے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے علاقے میں بارش نہیں ہے، جانور پریشان ہے، زمینیں سوکھی پڑی ہے. آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور اسی جمعہ سے بارش شروع ہو گئی. ایک ہفتہ مسلسل بارش ہوئی اور دوسرے جمعہ کو وہ صحابی واپس آ گئے، اے اللہ کے نبی ہمارے یہاں بارش کے نتیجے میں لوگ پریشان ہیں، آپ نے بارش کے روکنے کے لیے دعا ہاتھ اٹھائے اور اللہ تعالیٰ نے بارش کو روک دیا. کیا چیز تھی میرے دوستو؟ اللہ تعالیٰ سے ان کی بنتی تھی اور ہماری نہیں بنتی، کیا بات ہے؟ ہم نے اللہ تعالیٰ سے گڑھ جوڑ نہیں کیا ہے، ہم نے اللہ تعالیٰ سے دوستی نہیں کی ہے، ہم نے اللہ تعالیٰ سے اللہ کی محبت کو اپنے اندر میں لیا نہیں ہے. اور جب تک اللہ کی محبت کو اندر میں نہیں لیں گے تب تک ہمارا ایمان کامل نہیں بنے گا. ہاں آج میرے دوستو دنیا کی تھوڑی تھوڑی محبتوں کے خاطر، دنیا کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کے خاطر اللہ کے حکم کو قربان کر دیتے ہیں. ایک چھوٹی سی دکان کے 5 روپے کے گراہک کے لیے ہماری نماز چلی جائے، ایک 100, 200, 1000, 2000 کے نفے کے لیے ہم بینک میں لون لینے کے لیے کھڑے ہو جائے. اللہ سے ہماری دوستی نہیں کی ہے اور اللہ کی محبت کو ہم نے دلوں میں نہیں اتارا ہے، جس کے نتیجے میں اللہ کے احکامات ہم سے ٹوٹتے چلے جا رہے ہیں. دنیا میں اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہم السلام کو اس لیے بھیجا تھا تاکہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کے احکامات وجود میں آوے. ہاں آج احکامات ٹوٹ رہے ہیں. ایک گلی میں جا کر دیکھو مسلمانوں کی زندگیوں کے حالات کو، کتنے مسلمان نماز تک سے غافل ہے. سوچے دوستو، جس نماز کے بارے میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میرے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی ہے. جس نماز کے بارے میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ اہتمام تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام مرض وفات میں ہے، مرض موت میں ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام چل کر آپ کو چلنے کی طاقت نہیں ہے، ذرا افاقہ ہوا تو دو صحابی کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر آپ مسجد میں تشریف لے گئے. اس طرح جا رہے تھے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں زمین پر گھسٹ رہے تھے. اور آج مسلمانوں کا محلہ قبرستان بنا ہوا پڑا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا کہ اس محلے میں مسلمان بستے ہیں. دنیا میں 750 کروڑ انسانوں میں سے تقریباً 150-200 کروڑ مسلمان ہیں. ایک اللہ کا حکم، ایک نماز کا، ایک اللہ کا حکم ابھی مسلمانوں میں 100% زندہ نہیں ہوا. اللہ تعالیٰ کے احکامات کی کتنی پامالی ہو رہی ہے. پھر دنیا میں اللہ کی رحمتیں کیسے آئے گی؟ پھر دنیا میں میرے دوستو ہماری من کی مرادیں کیسے پوری ہوگی؟ ہم اللہ کے نہیں بنیں گے تو اللہ کی طاقت ہماری موافقت میں نہیں آئے گی. روایت نے فرمایا ہے من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کا بن جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے بن جاتے ہیں.
پھر دنیا کی قلت و کثرت سے، دنیا کی فوجوں کی کمی اور بیشی سے دنیا کا مسلمان گھبرایا نہیں کرتا، اس لیے کہ مسلمان کے اپنے اندر کا تعلق اللہ کی ذات کے ساتھ بنا ہوا ہے۔ وہ یہ سوچے گا، میں دو رکعت نماز پڑھ کر فوراً میرے اللہ سے مدد مانگوں گا، میرے اللہ نے مجھے حکم دیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو نماز اور صبر کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو، میں دو رکعت نماز پڑھوں گا، میرا اللہ میری ضرور مدد کرے گا۔ حیات الصحابہ میں واقعہ لکھا ہے، ایک صحابی تجارت کے لیے جا رہے تھے، راستے میں ڈاکوں نے حملہ کر دیا اور ڈاکوں نے پکڑ کر ان کو قتل کرنا چاہا، اور قتل کرنے کے ارادے سے، مال چھیننے کے ارادے سے ان کے قتل کے در پہ ہو گئے۔ کہنے لگے، بھائی میرا مال لے لو، مجھے چھوڑ دو۔ کہ نہیں، پہلے تجھے ماریں گے اور پھر بعد میں تیرا مال لیں گے۔ کہنے لگے، پھر مجھے دو رکعت نماز پڑھ لینے دو۔ دو رکعت پڑھی، پھر دو رکعت پڑھی، ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے اور دعا مانگ رہے ہیں، یا ودود یا ودود، یا ذل عرش المجید، یا فعال لما یرید، یہ دعا پڑھ رہے ہیں اور آسمان میں گڑگڑاہٹ پیدا ہوئی، وہاں سے ایک فرشتہ اترا، اس فرشتے نے اس ڈاکو کو نیزہ مار کر ہلاک کر دیا۔ جہاں وہ چور گرا ہے وہاں آگ کا شعلہ بھڑک اٹھا۔ اس صحابی نے عرض کیا، ارے بھائی تم کہاں سے آئے ہو؟ کہنے لگا کہ میں چوتھے آسمان کا فرشتہ ہوں، تم نے جب اللہ تعالیٰ سے فریاد کی، میں نے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی، اے اللہ اس تیرے بندے کی مدد کے لیے میں جانا چاہتا ہوں، اللہ نے مجھے اجازت دے دی اور میں تمہاری مدد کے لیے آیا ہوں۔ اور امت مسلمہ کا جو مسلمان چار رکعت نماز پڑھ کر ان الفاظ میں اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگے گا، اللہ تعالیٰ ضرور اس کی مدد کریں گے۔ لیکن میرے دوستو، ہماری زندگیوں میں نمازیں نہیں، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پاسداری نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو اس لیے بھیجا تھا تاکہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کے احکامات زندہ ہو۔ وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، نبیوں کو دنیا میں اس لیے بھیجا جا رہا ہے تاکہ نبی کے ذریعے سے دنیا میں اللہ کی اطاعت زندہ ہو جائے، اللہ کا ماننا دنیا میں زندہ ہو جائے، یہ پوری انسانیت اللہ کی مان کر زندگی گزارنے والی بن جائے۔ اگر یہ دنیا کے بسنے والے انسان اللہ کی مان کر زندگی گزارنے والے بن جائیں گے تو اللہ تعالیٰ دنیا میں ہمیں جنت کا مزہ فرمائیں گے۔ ایمان تو میرے دوستو، یہ ایمان کا تقاضا یہ ہے، اسلام کا تقاضا یہ ہے، ہم اپنے آپ کو اللہ کے لیے سلنڈر کر دینے والے بنے۔ اسلام یہ چاہتا ہے، بھائی اپنے آپ کو اللہ کے لیے سلنڈر کر دو، تمہاری جان اللہ کے لیے۔ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میرا جینا، میرا مرنا، میری نماز، میری قربانی اللہ کے لیے ہے، میرا اپنا کچھ نہیں، میری اپنی کوئی مرضی نہیں، میرا اللہ جو چاہے گا وہ ہوگا اور میرا اللہ جیسے چاہے گا وہ ہوگا، میں اللہ کی مرضی پر راضی ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہماری زندگیوں میں زندہ ہو جائے، نماز ہماری زندگیوں میں زندہ ہو جائے، ہم اچھی نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنے والے بنے۔ ہاں، ہم جو نمازیں پڑھتے ہیں ان نمازوں میں بھی اللہ کا دھیان نصیب ہو جائے، اللہ کا تعلق نصیب ہو جائے، ہماری نمازیں ایسی نمازیں بن جائے، ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، اس طریقے سے اللہ کی عبادت کرنے والے بنے کہ گویا ہم یہ اندر کا یقین ہمارا دل کا وجدان بن رہا ہو، میں میرے اللہ کو دیکھ رہا ہوں۔ اگر یہ درجہ حاصل نہیں ہوتا تو کم سے کم اتنا تو ہے ہی کہ اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں۔ صحابہ کی نمازیں ایسی نمازیں تھیں، اس لیے ان کو نماز پڑھنے میں مزہ آتا تھا۔ آج ہمیں پکوڑی کھانے میں، سموسے کھانے میں اور چٹاکے کرنے میں مزہ آتا ہے، صحابہ کرام کو نمازیں پڑھنے میں مزہ آتا تھا۔ ہاں، نماز پڑھ رہے ہیں، ایک ذمہ داری سونپی گئی ہے، نماز پڑھ رہے ہیں، دشمن کی طرف سے تیر آیا اور ایک تیر یہاں لگا، بدن میں لگ گیا، گھس گیا، خون نکلنے لگا، دوسرا تیر آیا، بدن میں گھس گیا، ہمارے تو ایک مکھی بھی آ جائے تو ہماری نماز کا دھیان چلا جاتا ہے۔ دشمن کی طرف سے تیر آ رہا ہے، ایک دو تین، اور بدن میں پیوست ہو رہے ہیں اور بدن میں سے خون کا ریلا نکل رہا ہے۔ انہوں نے اپنی نماز مختصر کر کے اپنے ساتھی کو جگایا، ساتھی نے جاگ کر دے، دو ہوئے، ایک کے دو ہوئے، دشمن تو دو کو دیکھ کر بھاگ گیا، لیکن ساتھی نے اٹھ کر دیکھا، ارے بھائی میرے، تمہارے بدن میں تین تیر لگے ہیں، بدن سے خون نکل رہا ہے، تم نے مجھے پہلے کیوں نہ جگا دیا؟
تو صحابی کیا جواب دیتے ہیں؟ میں نے نماز میں سورہ کہف شروع کر رکھی تھی، میرا جی نہیں چاہتا تھا کہ میں اس سورت کے شروع ختم کرنے سے پہلے پہلے رکوع کروں، اگر مجھے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی دی ہوئی ذمہ داری کے چھوٹنے کا احساس نہ ہوتا میں مر جاتا، لیکن سورت کے ختم کرنے سے پہلے رکوع نہ کرتا، کیا مزہ آتی ہوگی۔ آج تو ہماری تراوی 4 منٹ لمبی ہو جاتی ہے، تو تراوی کے بعد امام صاحب سے کہتے ہیں، امام صاحب کال کرتے آج 5 منٹ لیٹ تھی، کل 10:30 ہوتی تھی، آج 10:35 کو نماز پوری ہوئی۔ ذرا رکوع میں تسبیح کم پڑھو، ذرا تحیات کے بعد درود شریف نہیں پڑھو گے تو بھی چلے گا، چھوڑ دو اس کو۔ 1 گھنٹے کی نماز سال میں 1 مرتبہ آتی ہے، اس میں بھی ہمارا جی نہیں لگتا، کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے دل میں دنیا کے جھمیلے اور دنیا کے چکر کا مزہ اندر میں اتر چکا ہے۔ جب تک اس کو خالی نہیں کریں گے، جب تک دل کو خالی نہیں کریں گے، اندر کے چٹاکوں کو خالی نہیں کریں گے، تب تک اللہ کی محبت اندر میں دل میں نہیں اترے گی۔ کسی گندے مقام میں کوئی سلطان نہیں رہتا، کسی گندے مقام میں کوئی سلطان نہیں رہتا، غم دنیا رہے دل میں تو پھر یزدان نہیں رہتا۔ دنیا کا غم بھی اندر میں رہے اور اللہ بھی اندر میں ہو، یہ نہیں ہو سکتا۔ اس کے لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے ابتدا میں مجاہدات کروائے گئے، ہاں ان کے گلوں میں فانسیاں لگائی گئی، گلوں میں رسے ڈال کر مکہ کی پتھریلی زمین پر گھسیٹا گیا، سینوں پر پتھر کی چٹان رکھی گئی، رات میں زخموں پر کوڑے پر کوڑے برسائے گئے، لیکن صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے ذرہ برابر اپنے ایمان سے ہٹنے کو صحابہ تیار نہیں ہوئے۔ ان مجاہدات کے نتیجے میں دلوں میں سے اندر کی گندگیاں نکل رہی تھی، اندر کے روگ نکل رہے تھے، اور احد احد کہنے میں اندر میں میرے دوستو اللہ کی ذات کا یقین بن رہا تھا۔ مدنی زندگی میں وہ سیدنا بلال کہتے ہیں کہ مکی زندگی میں جو زندگی میں مزہ تھا وہ یہاں آ کر نہیں رہا۔ کیا بات تھی دوستو، اللہ کرے ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے نتیجے میں، 4 مہینے سال چلے کے حرکت کے نتیجے میں، کبھی کچا کھایا کبھی پکا کھایا، کبھی گلا ہوا کھایا کبھی کچا کھایا، ایسا کھاتے کھاتے چٹائی پر لیٹتے لیٹتے اور مجاہدے کرتے کرتے دلوں کے اندر کا روگ نکل جائے، اور روزانہ تعلیم کے حلقوں میں گھنٹوں گھنٹوں بیٹھنے کے نتیجے میں ہمارے دلوں میں اللہ کی ذات کا یقین اتر جائے، اللہ کی محبت کا چسکا دل میں لگ جائے۔ جس کے دل میں اللہ کی محبت کا چسکا لگ جاتا ہے، وہ ساری دنیا کو طلاق دینے پر اور ساری دنیا کو چھوڑ دینے پر اور ساری دنیا کو قربان کر دینے پر آمادہ ہو جاتا ہے، اس لیے کہ اللہ کی محبت کا چسکا اندر میں لگ چکا ہے۔ صحابہ کو اندر میں چسکا لگ چکا تھا، اس لیے سب کچھ چھوڑنے پر راضی تھے، سب چھوڑنے پر راضی ہے۔ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ازواج مطہرات سے ناراض ہو کر آپ نے اوپر کے بالا خانے میں قیام کر لیا، کیوں؟ ازواج مطہرات نے خیبر کی فتح کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ مطالبہ اور درخواست کی، اے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اب تو خیبر فتح ہو چکا اور ماشاءاللہ مال کی فراوانی ہو رہی ہے، اور مدینے کے گھر گھر میں چولہا جل رہا ہے اور کھانا پک رہا ہے، ہم آپ سے اچھے اچھے کھانوں کا مطالبہ نہیں کرتے، ہم یہ چاہتے ہیں کم سے کم جو کی روٹی سے 2 وقت میں پیٹ بھر کر کھانا مل جائے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہے، ما شبع آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم من خبز شعیر یومین متتابعین حتی قبض۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، فرماتے ہیں آپ علیہ السلام کی زندگی میں، ہم نے 2 دن مسلسل کبھی بھی جو کی روٹی سے بھی 2 وقت میں کھانا پیٹ بھر کر نہیں کھایا۔ آپ اپنی بیویوں کے مطالبے سے ناراض ہو گئے، آپ نے اوپر بالا خانے میں قیام کر لیا، صحابہ کرام سمجھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات کو طلاق دے دی۔ سارے صحابہ مسجد کے اندر میں صفوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، رو رہے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ آئے اجازت طلب کرنے کے لیے، آپ نے اجازت نہیں دی، دوسری مرتبہ آئے اجازت نہیں دی، پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اجازت دی تو آئے، گھر کا ساز و سامان دیکھا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں آیت تخیر نازل فرمائی، جس میں اللہ تعالیٰ اپنے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے فرما رہے ہیں، یا ایھا النبی
قل لازواجك ان كنتن تريدن الحیات الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا وان كنتن تريدن الله ورسوله والدار الاخره فان الله اعد للمحسنات منكن اجرا عظیما. آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان آیتوں کے اترنے کے بعد سب سے پہلے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لے گئے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت عائشہ سے زیادہ محبت تھی. آپ نے فرمایا عائشہ تم عمر میں چھوٹی ہو, اللہ تعالیٰ نے اختیار کی آیت تخیر نازل کر لی ہے, اس لیے فیصلہ کرنے میں جلدی مت کرنا, اپنے ماں باپ سے مشورہ کرنا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آپ بتا تو دیں کیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے. تو اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلی آیت پڑھ کر سنائی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ اپنی بیویوں سے کہہ دو اگر تم کو دنیا میں مزے اڑانے ہیں, دنیا میں کھانا پینا اور مزے اڑانے ہیں تو آپ انہیں چھوڑ دو, طلاق دے دو, وہ دنیا میں اپنی مقدر کا موج مزہ کر لیں گے. اور آپ اپنی بیویوں سے کہہ دو اگر تم اللہ کو اللہ کے رسول کو آخرت کو پسند کرتی ہو تو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے بہت بڑا اجر عظیم آخرت میں تیار کر رکھا ہے. عائشہ اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے, دیکھ فیصلہ کرنے میں جلدی مت کرنا. ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کے اندر میں فیصلہ کرنے میں مجھے میرے ماں باپ سے مشورہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, میں ہر حال میں اللہ اور اس کے رسول سے راضی ہوں. کھانا نہیں مل رہا ہے, پینا نہیں مل رہا ہے, آپ علیہ السلام نے کیا اپنے گھر بلڈنگ جیسے بنائے تھے, بڑے بڑے محلات بنائے تھے, چھوٹے چھوٹے کمرے کہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز پڑھنے کے لیے اٹھتے تھے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر لیٹی ہوئی ہوتی تھی آپ کو سجدہ کرنا ہوتا تھا تو آپ علیہ السلام اپنے ہاتھ سے پاؤں سمیٹوا دیتے تھے تب سجدہ کر سکتے تھے. اتنے چھوٹے چھوٹے کمرے اور کھانے کا یہ عالم, پھر بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے گویا دنیا میں جنت کا نمونہ بنے ہوئے تھے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اللہ کی محبت کو اللہ کے رسول کی محبت کو ترجیح دی اور اپنی دنیا کو قربان کرنے پر صحابہ کرام آمادہ ہو گئے, جس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رضامندی کا پروانہ صحابہ کرام کو دے دیا اور پھر صحابہ کرام کے لیے دنیا میں کوئی مسائل نہیں رہے. دنیا میں کوئی مسئلہ آتا تھا وہ اللہ کے حکم کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ادا کرتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نتیجے میں ان کے مسائل کو عافیت کے ساتھ حل فرما دیتے. ہاں پھر اللہ تعالیٰ کی غیبی طاقتیں, اللہ تعالیٰ کا نظام غیبی حرکت میں آتا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ چھوٹے چھوٹے ممولوں سے بڑے بڑے پرندوں کا کام لیا کرتے ہیں. صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ کے میدان میں ہے, تلوار ٹوٹ گئی, آپ علیہ السلام نے ایک درخت کی ٹہنی درخت کی ڈالی پکڑ کر ان کو دی, وہ درخت کی ڈالی ان کے ہاتھ میں جا کر تلوار بن گئی اور وہ تلوار ان کے پاس مدت تک رہی اور ایک مدت کے بعد 200 درہم میں فروخت ہوئی. جب اللہ چاہتے ہیں درخت کی ٹہنی کے ذریعے سے اللہ درخت کی ٹہنی کو اللہ تلوار بنا دیتے ہیں, لیکن کب ہوتا ہے جب ہمارا اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاملہ ٹھیک ہو جاتا ہے. اس لیے دوستو اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاملے کو ٹھیک کرنے کے لیے ہم سب محتاج ہیں, ہم میں کا پڑھا لکھا بھی اور ہم میں کا ان پڑھ بھی, ہم میں کا مالدار بھی اور ہم میں کا غریب بھی, ہم میں کا شہری بھی اور ہم میں کا دیہاتی بھی, ہر ایک اللہ تعالیٰ سے اپنے معاملات کو ٹھیک کرنے کا محتاج ہے. اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارے معاملات ٹھیک ہو گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے معاملات کو دنیا میں ٹھیک کر لیں گے, پھر چھوٹے جھونپڑے میں رہیں گے لیکن اللہ تعالیٰ جھونپڑے میں وہ لذت عطا فرمائے گا جو بڑے بڑے بنگلوں کے اندر میں بنگلے والوں کو لذتیں نہیں ملا کرتی. اللہ تعالیٰ ان جھوپڑوں کے اندر میں وہ لذتیں ہمیں عطا فرمائیں گے, اس سادہ زندگی میں اللہ ہمیں لذتیں عطا فرمائیں گے جو رسم و رواج اور ریت رواج پر چلنے والوں کو وہ لذتیں اور مٹھاس میسر نہیں ہوتی. اس کے لیے دوستو قربانی ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اپنے آپ کو قربانی پر پیش کیا تھا. یہ قربانی کے ایام ہمیں قربانی کا سبق دے رہے ہیں. مسلمانوں کا اسلامی پہلا مہینہ, اسلامی سال کا پہلا مہینہ یہ بھی قربانی کا مہینہ ہے اور اسلامی سال کا آخری مہینہ یہ بھی قربانی کا مہینہ ہے. اسلامی مہینے کا اسلامی سال کا پہلا مہینہ محرم الحرام ہے, اس میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کربلا کے میدان کے اندر میں شہادت دی اور جامع شہادت کو نوش کر لیا, اپنے پورے گھرانے کو قربان کر دیا. اور میرے
دوستو، اللہ تعالیٰ کے لیے حق پر چلے، حق پر جمے اور حق کے لیے اپنی جان کو قربان کر دیا، اور ہمارا یہ اسلامی سال کا آخری مہینہ یہ بھی ہمیں قربانی کا سبق دیتا ہے۔ ہمارے لیے ضروری ہے ہم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے نقش قدم پر ہم قربانی دینے والے بنے، تاکہ قربانی کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ہماری اپنی زندگیوں کے اندر میں نکھار پیدا فرما دے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے ذریعے سے دنیا کے انسانیت کا اللہ تعالیٰ بگاڑ ختم فرما دے۔ اللہ نے ہماری مثال، علماء کی مثال بادل کی طرح بنائی ہے، بادل تو دریاؤں میں بھی برستے ہیں، اور بادل پہاڑوں پر بھی برستے ہیں، اور بادل زرخیز زمینوں میں برستے ہیں، اور بادل بنجر زمینوں میں برستے ہیں۔ میں سے ایک ایک کے اندر میں اللہ نے وہ صلاحیت رکھی ہے کہ ان صلاحیتوں کو اگر اللہ کے دین کے لیے قربان کرنے والے بنیں گے، اپنی جان اور مال کو لے کر علاقوں میں جائیں گے اور مختلف ملکوں میں جائیں گے، تو اللہ تعالی ہمیں اللہ تعالی ہدایت کا ذریعہ بنائے گا، اور پتہ نہیں ہمارے ذریعے سے دنیا کے بسنے والے کتنے انسان ہدایت پر آئیں گے، اور کب اللہ کل اللہ تعالی ہمارے لیے جنت کا فیصلہ فرمائیں گے۔ ہم جب جنت میں جا رہے ہوں گے، ہمارے پیچھے پیچھے ایک بہت بڑا قافلہ ہمارے پیچھے آئے گا، جو ہماری محنت کے نتیجے میں ہدایت پر آیا تھا، ہماری محنت کے نتیجے میں دین پر آیا تھا، ہماری محنت کے نتیجے میں ان کی زندگیوں میں دین زندہ ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کر فرما کر ہمیں بہت بڑی ذمہ داری دی ہے۔ مقام جو ملا کرتا ہے وہ ذمہ داری کے پورا کرنے پر ملا کرتا ہے، اگر ذمہ داری کو پورا کیا جاتا ہے تو مقام ملا کرتا ہے۔ اذا فات الشرط فات المشروط، اگر شرط ختم ہو گئی تو مشروط بھی ختم ہو گیا، اگر ذمہ داری ختم تو فضیلت بھی ختم۔ جو ہمیں ذمہ داری دی گئی ہے، اس ذمہ داری کو ہم پورا کرنے والے بنے، اس کے لیے اپنی جان اور مال کا لگانے والے بنے، جیسے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے زمانے میں بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے محدثین، وہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سعید ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑے بڑے علماء تھے کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں ان حضرات سے مسائل پوچھے جاتے تھے، فتوے پوچھے جاتے تھے۔ ان صحابہ کرام کے اندر میں بھی میرے دوستو اللہ کے دین کی خاطر نقل و حرکت تھی، اور اللہ کے دین کے لیے نقل و حرکت کرتے تھے، اور ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر میں دین کو زندہ کیا کرتا تھا۔ صحابہ کرام کے زمانے میں امت کا ہر طبقہ اور ہر طبقے کا ہر فرد اس اجتماعی محنت کو اپنایا ہوا تھا، اس اجتماعی محنت کے نتیجے میں امت میں 100% دین اپنی سطح پر قائم تھا، اور دنیا میں بسنے والے انسان جوک در جوک، قافلے کے قافلے ایمان میں داخل ہونے والے بنے تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ 100% امت کے اندر میں اور 100% مسلمانوں میں پورا دین قائم تھا، مسلمانوں کی معاشرت بھی پاکیزہ تھی، مسلمانوں کے معاملات بھی صاف تھے، مسلمانوں کے اخلاق بلند تھے، مسلمانوں کی عبادتوں کے اندر میں جان تھا، اور مسلمانوں کا اپنے دلوں کا تعلق اللہ کے ساتھ مضبوط بنا ہوا تھا۔ پانچوں لائنوں کا دین صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگیوں میں موجود تھا۔ یہ ہفتے واری اجتماعات، یہ بار بار جڑنا اس لیے ہو رہا ہے تاکہ ہمیں ہمارے اندر میں یہ فکریں پیدا ہو، اور ہم اس ذمہ داری کو محسوس کر کے اس ذمہ داری کو پورا کر کے اٹھانے والے بنے۔ ہاں، ذمہ داری کے پورا کرنے میں حالات آئیں گے، طبیعت نہیں چاہے گی، ناگواریوں پر قدم اٹھانا پڑے گا، لیکن آدمی میرے دوستو اللہ تعالیٰ کی بھی سنت یہ ہے کہ جو طبیعت کے خلاف قدم اٹھاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ظاہر کے خلاف اس کی مدد فرماتے ہیں۔ صحابہ نے طبیعت کے خلاف قدم اٹھایا، اپنے پیارے وطن کو چھوڑ کر، مکہ مکرمہ کو چھوڑ کر، اپنے وطن کو چھوڑ کر، اپنے گھر بار کو چھوڑ کر، اپنے کاروبار کو چھوڑ کر مدینہ منورہ میں جا رہے ہیں۔ وہاں کوئی رشتہ داری نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں کے لوگوں کے دلوں میں مہاجرین صحابہ کرام کی ایسی محبت ٹھوس ٹھوس کر اتار دی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، انصار صحابہ کرام مہاجرین کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہو جاتے تھے، یہاں تک کہ اللہ کا دین کا تقاضا آتا تھا، احد ہو یا بدر ہو، خندق ہو یا حنین ہو، جو تقاضا آتا تھا انصار صحابہ کرام اپنی جان مال کی قربانی لے کر پیش پیش رہتے تھے۔ ہاں، محبت اللہ تعالیٰ نے دلوں میں ڈال دی۔ طبیعت کے خلاف صحابہ کرام نے قدم اٹھایا، اور یہاں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوشخبری دے رہے ہیں، اے ابو یحییٰ، تم نے بڑی نفع کی تجارت کی، اپنے مکہ کا سارا سرمایہ چھوڑ کر مدینہ منورہ میں آ گئے، اپنے ایمان کو بچا کر لے کر آ گئے، اپنے دین کی حفاظت کر کے آ گئے، تو تم نے بڑی نفع کی تجارت کی۔ ہم بھی میرے دوستو، ہماری دلوں میں ناگواریاں ہوگی،
صاحب چار مہینے اور سال تو کیسے پورا ہو سکتا ہے، ہم نے تو اتنے سال مدرسے میں لگا دیے ہیں اور ہمارے تو یہ ذمہ داری ہے اور وہ ذمہ داری ہے۔ جیسے میرے دوستو ہم ان ذمہ داریوں کو محسوس کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں، ہم اس ذمہ داری کو محسوس کرنے والے بنے، امت کا کتنا بڑا طبقہ، کتنا بڑا طبقہ مدرسوں کی چار دیواروں سے باہر ہے، جنہیں احساس تک نہیں ہے کہ دین کیا ہے، ان تک اللہ کا دین کیسے پہنچے گا؟ ہمارے ذریعے سے ہم ایک ایک سال کی قربانی دینے والے بنے، ایسے علاقوں میں جائیں گے جن علاقوں کے اندر میں مدارس نہیں ہے، ہماری محنت کے نتیجے میں ان علاقوں میں مدارس وجود میں آئیں گے، مکاتب وجود میں آئیں گے، قرآن کی تعلیم وجود میں آئیں گی، اور ہمارے ایک محنت کے نتیجے میں، اس محنت کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ہزاروں علماء کو وہاں اللہ تعالیٰ پیدا کرے گا، اور وہاں ہزاروں علماء اللہ کے دین کی محنت کرنے والے بنیں گے، اور یہ سلسلہ قیامت تک چلتا رہے گا۔ یہ متعدی محنت ہے، چلنے والی محنت ہے، اور پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے ہماری قربانیوں کے پیچھے اور قربانیوں کے اندر میں اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے لوگوں کی ہدایت کو چھپا کر کے رکھا ہے، لیکن ہم صحیح نہج کے ساتھ قربانی دینے والے بنے۔ گولی تو کڑوی ہے لیکن تاثیر اس میں ہے۔ سیدنا عبد الرحمن رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، انا وجدنا خیر الخیر فی کرہن، ہم نے ساری کی ساری خیر ناگواریوں میں پائی ہے، ہاں ساری کی ساری خیر ناگواریوں میں پائی ہے۔ وہ حضرت حذیفہ کا واقعہ یاد کرے، خندق کے موقع پر طبیعت پر بوجھ ہے، ناگواری ہے، اندھیرا ہے، قد آدم گھڑے کے اندر میں ہر آدمی سردی سے چھپانے کے لیے دبا بیٹھا ہوا ہے، وہاں تشکیل سے ڈر لگتا ہے، اللہ کے نبی ابھی آئیں گے اور ہو سکتا ہے کوئی تقاضا لے کر آئیں گے۔ حضرت حذیفہ فرماتے ہیں، میں سمٹ گیا، ایک دم سمٹ گیا، اندھیرا تھا، لیکن پھر بھی اللہ کے نبی علیہ السلام پاس سے گزرے تو آپ نے فرمایا، کون حذیفہ ہے؟ اب نہ نہیں کہہ سکتے کہ ہاں اللہ کے نبی حذیفہ ہو، فرمایا اٹھ کھڑا ہو، کھڑے ہو گئے۔ ابھی آپ حضرات کے سامنے کہاں جائے گا، اٹھو کھڑے ہو جاؤ، بھائی کس کے لیے؟ اے سال کے لیے اور چار مہینے کے لیے۔ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح ہم کھڑے ہو جائیں گے تو ان کے ساتھ جو اللہ کی مددیں تھی، اللہ کی مددیں انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہوگی۔ کھڑے ہو گئے، فرماتے ہیں، میں بڑا خستہ حال تھا، میرے پاس سردی سے بچنے کے لیے کپڑا نہیں تھا سوائے میری بیوی کے دو پٹے کے۔ اس حال میں اللہ کے نبی نے مجھ سے کہا، حذیفہ جاؤ اور وہاں دشمن کے جتھے میں جا کر حالات لے کر کے آؤ، کیا ہو رہا ہے۔ میں چلنے لگا تو پھر اللہ کے نبی علیہ السلام نے دعا دی، اللہم احفظہ من بین یدیہ ومن خلفہ وعن یمینہ وعن شمالہ، اے اللہ یہ تیرے دین کی محنت کے لیے جا رہا ہے، اس کی آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے حفاظت فرما۔ حضرت حذیفہ فرماتے ہیں، فضائل حکایت صحابہ میں لکھا ہے، فرماتے ہیں، میرے اندر کا خوف امن سے بدل گیا اور میری سردی گرمی سے بدل گئی۔ ایک کتاب میں فرمایا، یوں محسوس ہونے لگا کہ گویا میں تندور میں چل رہا ہوں، گرمی لگنے لگی۔ حالات بدلتے ہیں طبیعت کے خلاف قدم اٹھانے پر۔ موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے طبیعت کے خلاف قدم اٹھایا، بچہ گھر میں پیدا ہو چکا تھا، فرعون کی طرف سے آرڈر نافذ ہو چکا تھا، ان بچوں کو ذبح کر دیا جائے، بنی اسرائیل کے بچوں کو، اللہ چاہتے تو اس سال میں پیدا فرماتے جس سال میں بچوں کے چھوڑنے کی باری تھی، لیکن اللہ نے اسی سال پیدا کیا۔ اللہ اپنی قدرت کا کرشمہ دکھا رہے ہیں، اسی سال پیدا کیا جس سال بچوں کے قتل کی باری تھی۔ ماں کے دل میں خوف پیدا ہوا، ارے کیا ہوگا، میرے بچے کا کیا ہوگا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی ماں کے دل میں الہام کیا، وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي إِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ وجاعلوه من المرسلين۔ حالات کیا ہے اور اللہ تعالیٰ کیسا وعدہ فرما رہے ہیں، حالات کیا ہے اور وعدہ کیسا کر رہے ہیں۔ وہاں خندق کے موقع پر پیٹ پر پتھر بندھے ہوئے ہیں، ایک ایک نہیں دو دو پتھر بندھے ہوئے ہیں، بدن کے اندر میں اتنی طاقت نہیں کہ کدال کے ذریعے سے پتھر توڑ سکے، بڑا پتھر چٹان آ گئی تھی۔ آپ علیہ السلام کو خبر دی گئی، اے اللہ کے نبی یہ بڑی چٹان ہے، جس چٹان کے ہمارے اندر میں توڑنے کی طاقت نہیں ہے۔ آپ نے فاوڑا کدال ہاتھ میں لی اور آپ نے اپنے ہاتھ سے کدال ماری، جب کدال پتھر پر پڑی ایک چنگاری کی طرح اندر میں سے روشنی نمودار ہو گئی۔ آپ علیہ السلام اپنے صحابہ سے فرما رہے ہیں، اس روشنی کے اندر میں مجھے قیصر و کسریٰ کی فتح نظر آ رہی ہے۔
وہ تو جن کے دلوں میں یقین تھا، صحابہ کہنے لگے ھذا ما وعدنا اللہ، اور یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کا وعدہ کیا ہوا ہے، اور اس بات کے ذریعے سے صحابہ کے اندر میں دلوں میں ایمان اور تسلیم زیادہ بڑھ گیا. لیکن منافقین کہنے لگے پیٹ پر تو پتھر باندھے ہیں، وڑی تم خواب دیکھتے ہو قیصر کسرا کے، دیکھو تو سی. اللہ تعالیٰ کی قدرت ایسی ہی ہے. ماں سے حکم دیا جا رہا ہے دودھ پلاتی رہو، جب تم کو ڈر زیادہ لگے اپنے بچے کو دریا میں ڈال دینا. اللہ اکبر. ماں اپنے بچے کو اپنی آنکھوں کے سامنے ایڑیا رگڑ کر مرتا ہوا تو دیکھ سکتی ہے، لیکن اپنے بچے کو زندہ دریا میں ڈال دے، ماں کے کلیجے میں ایسی سکت تو نہیں ہوتی. لیکن ماں نے اللہ کے وعدے پر یقین کیا. اللہ فرما رہے ہیں انا رادوہ الیک، ہم اس کو واپس کریں گے تیرے پاس. وجاعلوہ من المرسلین، ہم اس کو رسول اور نبی بنائیں گے. ماں نے دل پر جبر رکھ کر، سینے میں، ماں کے سینے میں بھی دل تھا، کوئی ماں کے سینے میں پتھر نہیں تھا، لیکن دل پر جبر رکھ کر اللہ کے حکم کو پورا کیا طبیعت کے خلاف. تو اللہ تعالیٰ نے اس دریا کے اندر میں صندوق کو تیراتے تیراتے بادشاہ کے فرعون کے محل کے پاس پہنچا دیا، جس سے خطرہ تھا وہی چلا گیا. بادشاہ اپنی بیگم کے ساتھ تھا، اس صندوق کو لے لیا، بچے کو نکالا. او ہو، چھوٹا سا بچہ. فرعون کے دل میں کھٹکا پیدا ہوا، یہی تو نہیں ہے جو میرے ملک کو طاقت و تاراج کرے گا. لیکن حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں نہیں، چھوٹے سے بچے سے کیا ڈرنا، ہماری کوئی اولاد تو ہے نہیں، ہم اس کو اپنا بچہ بنا لیں گے. اب رو رہا ہے، دودھ پلانے والیاں جمع ہو رہی ہے، لیکن موسیٰ علیہ السلام کسی کی چھاتی کو منہ نہیں لگاتے. موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے صبح کی تو اپنی بیٹی سے کہا بیٹی جا کر دیکھو وہ صندوق کہاں گیا، ذرا تلاش کر، تفقد کر کے آؤ. ماں کی بیٹی گئی، موسیٰ علیہ السلام کی بہن، ارے یہ صندوق تو وہاں گیا ہے. ارے اے اللہ کیا ہوگا. وہاں گئی، جا کر دیکھا، تو جا کر کے دیکھا کہ سب دودھ پلانے والی آئی ہوئی ہے لیکن کسی کا دودھ نہیں پی رہے ہیں. تو موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے فرعون سے یوں کہا میں مصر میں ایک عورت کو جانتی ہوں، ہو سکتا ہے یہ بچہ اس کا دودھ پی لے، جلدی بلاؤ جلدی بلاؤ. موسیٰ علیہ السلام کی بہن دوڑی دوڑی گھر آئی، اپنی ماں سے کہا میں نے فرعون سے یوں کہا ہے، اور بھائی تو کسی کی چھاتی پر منہ نہیں لگاتے. موسیٰ علیہ السلام کی ماں دوڑی دوڑی وہاں گئی اور جو ہی اپنی چھاتی کھول کر دی، موسیٰ علیہ السلام فوراً دودھ پینے لگی. جس بچے کے خطرے کے نتیجے میں بنی اسرائیل کے ہزاروں بچوں کو قتل کر دیا گیا تھا، یہ موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل میں پرورش پا رہے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کے ساتھ وعدے کی سچائی فرمائی اور موسیٰ علیہ السلام کو واپس بنا کے بھیجا اور موسیٰ علیہ السلام کو نبی بنایا. میرے دوستو، جو اللہ اپنی جس مدد کے ساتھ آج سے پہلے تھا وہ آج بھی ہے، اور وہ اللہ اپنی اسی مدد کے ساتھ قیامت تک رہے گا. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا ویوم یقوم الاشہاد، ہم البتہ ضرور مدد کرتے ہیں اور مدد کرتے رہیں گے. مضارع استمرار کا فائدہ دیتا ہے، ہم البتہ ضرور مدد کرتے ہیں اور مدد کرتے رہیں گے، اللہ کے نبیوں کی بھی اور ایمان والوں کی بھی، دنیا کی زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی. اللہ کی طاقت میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، کمی ہمارے اپنے اندر میں ہے. ہم اپنی جھولی اللہ کے سامنے پھیلائے، ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائے کسے کوئی راہ روے منزل ہی نہیں. صحابہ نے اپنی جھولیاں پھیلائی تو 23 سال کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کے دلوں کی کایا کو پلٹ دیا، اور ایسا پلٹا کہ 23 سال پہلے یہ جہالت کے لوگ کہلائے جاتے تھے، لیکن آج 23 سال کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے بارے میں فرما رہے ہیں خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم، سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، یعنی میرے زمانے کے لوگ ہیں، پھر اس کے بعد والے. کیا چیز تھی جس نے صحابہ کرام کی زندگیوں کی کایا کو پلٹ دیا؟ وہ کون سا کیمیا تھا کہ جس کیمیا نے ان اونٹوں کے چرانے والوں کو امت کا ہادی اور رہبر بنا دیا؟ خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا؟
ہم بھی اپنے مردہ دلوں کے ساتھ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام والی محنت کو اپنانے والے بنیں گے، آپ کی محنت کے لیے جی جان لگانے والے بنیں گے اور اس کے لیے قربانیاں دینے والے بنیں گے۔ میری اپنی ذات قربان ہوگی، میرا اپنا گھرانہ قربان ہوگا اور میں اپنے گھرانے کو اللہ کی نسبت پر قربان کروں گا۔ ان قربانیوں کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ دنیا میں ہدایت کو وجود میں لائیں گے۔ کتنے کروڑوں انسان دنیا میں بیچارے کلمے سے دور ہے، ان کو کلمہ ملے گا، انہیں ایمان ملے گا، انہیں جنت کا راستہ ملے گا، انہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا لواء الحمد ملے گا اور آپ کے جھنڈے تلے قیامت کے میدان میں جمع ہوں گے اور یہ سارا کا سارا میرے نام اعمال میں لکھا جائے گا۔ اس لیے میرے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر کرم فرما کر، احسان فرما کر ہمیں ایک عظیم محنت عطا فرمائی ہے۔ اس محنت کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اس قوم کے آخری حصے کی اصلاح فرمائیں گے، اس امت کے آخری حصے کی اصلاح فرمائیں گے، جس کو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے اس امت کے پہلے حصے کی ابتدا جس عمل سے ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ اس امت کے آخری حصے کی ابتدا اصلاح بھی اس عمل کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کرے گی۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے میرے دوستو ہمیں موقع دیا ہے، زندگی میں جب تک زندگی جان موجود ہے تب تک موقع ہے۔ اس لیے آج ہمارا ہفتہ واری اجتماع بھی ہے اور ہمارے علماء کرام بھی یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں۔ ہمارے علماء کرام سے تو ہماری گزارش یہ ہے کہ اگر ہمارا سال اب تک باقی ہے تو سال لگائے اللہ کے راستے میں۔ ہم نے 7 سال 8 سال 10 سال مدرسے کے اندر میں 4 دیواری میں رہ کر ہم نے جس علم کو حاصل کیا تھا، اس علم کے مصرف کو تلاش کرے۔ علم اپنے مصرف پر استعمال ہوگا تو علم میں نکھار پیدا ہوگا اور دنیا میں عدل و انصاف زندہ ہوگا، اور اگر میرے دوستو اگر یہ علم مصرف پر استعمال نہ ہوا تو اندر میں میرے دوستو ہمارے لیے اللہ نہ کرے ہمارے اوپر حجت اور دلیل کا ذریعہ بن جائے گا۔ اس لیے ہمارے علماء کرام جن کا سال نہیں لگا ہے وہ ہمت کر کے اپنا سال لکھائے۔ اگر مدرسوں میں پڑھا رہے ہیں کوئی بات نہیں، کل سے نہیں جانا، مدرسے کی ترتیب بنا کر ہمارے مدرسے کا نقصان نہ ہو اس اعتبار سے ترتیب بنا کر مہینے کے ساتھ لکھائے، فلاں مہینے میں انشاءاللہ ہم سال کے لیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ ہمارے جو عوام ہے وہ 4-4 مہینے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرے۔ ابھی ہمارا فوری تقاضا ہے، بقرعید کے بعد ماشاءاللہ ہر جگہ سے جماعتیں بن رہی ہے، 4-4 مہینے کے لیے پیش کرے۔ ہمت کے ساتھ کھڑے ہو کر بتائے کون کون تیار ہے۔ جی کون ہمت کرتا ہے، خاموشی کو کون توڑتا ہے، پہل کون کرتا ہے، ہمارے حاجی صاحب کا لکھو بھائی۔ 4 مہینے کے لیے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اللہ آسان فرمائے۔ بھائی تشریف رکھیے تھوڑی دیر، انشاءاللہ آپ کو موقع وقت دیا جائے گا ضرورت سے فارغ ہونے کا۔ ہمارے حاجی صاحب کا نام لکھو، تھوڑی دیر تشریف رکھیے، ماشاءاللہ اللہ قبول فرمائے، اللہ قبول فرمائے آپ کو۔ اگر باہر کی مہمان جماعتیں آئی ہوئی ہے اور وہ چلے کے لیے ہے تو چلے کو بڑھا کر 4 مہینے کر لے۔ 40 دن تو یوں ہی پورے کرنے ہی کرنے ہیں، 80 دن بڑھائیں پڑیں گے، 80 دن بڑھا دے۔ مقصود بھائی ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ آسان فرمائے۔ اور بتائے دوستو، اور بتائے، ہمارے علماء بھی خاموشی کی مہر کو توڑے اور ہمت کر کے کھڑے ہوں اور اپنا سال لکھائے۔ ابھی فل فور نہیں نکل سکتے، امتحان کے بعد کم سے کم شعبان کے اندر میں ہم نکلنے والے بنے، شعبان سے اس کی ترتیبیں بنانے والے بنے۔ ان کا نام لکھو گئے، زبیر بھائی، ہمارے مولوی عثمان کا لکھو، ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اللہ آسان فرمائے، اللہ جان مال ایمان اعمال میں برکت نصیب فرمائے۔ اور بولو دوستو، اور بولو، ہمت مردہ تو مدد خدا، ہمت کریں گے تو اللہ کی مدد آئے گی انشاءاللہ۔ ہاں، ایک سال لگانا کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ کتنے لوگ اپنی بیوی بچوں کے نان نفقے کے لیے باہر ملکوں میں جاتے ہیں، 2-2 سال 3-3 سال لگاتے ہیں، ہاں اپنی دنیا بنانے کے لیے جاتے ہیں، 2-2 3 سال 4 سال لگاتے ہیں، ماں باپ سے الگ، بیوی بچوں سے الگ، اپنی جوانی وہاں ان کی کھپ جاتی ہے۔ اللہ کے دین کے لیے جانا ہے، قربانی دیں گے، اس قربانی کے پیچھے اللہ تعالیٰ ہمیں ایک نئی زندگی عطا فرمائے گا۔ بولو دوستو، اور بتاؤ، ہمت کرو۔ اور کون ہمت کرتا ہے؟ ہمارے علی گڑھ سے آئے ہوئے علماء ہوں گے، سانگرا سے آئے ہوئے ہوں گے، چڑوتر سے آئے ہوں گے، سون گڑھ سے آئے ہوں گے، کٹھامن سے آئے ہوں گے، پالن پور شہر کے چاروں حلقوں کے ماشاءاللہ علماء کرام ہوں گے۔ بتائے دوستو، ابھی ارادے کا بیج ڈال دے، ارادے کا بیج ڈال دے اور اللہ سے مانگنا شروع کرے، اللہ یہ آسان کرے گا انشاءاللہ۔ تشریف رکھیے، ہمارے جانے والے بھائیوں کو تھوڑی دیر
درخواست ہے بھائی تشریف رکھیے جی. اور کون ہمت کرتا ہے بتائے دوستو بتائے. کام آنے والا سرمایہ تو یہی ہے ہمارا, دین کے لیے جتنا قربان کیا جائے گا اپنے آپ کو یہ سرمایہ ہمارا کام آئے گا. بولو بولو اور کون ہمت کرتا ہے جی. ماشاءاللہ جوان کا نام لکھو, کیا نام ہے؟ عارف بھائی زکریا مسجد. اور ہمارے بھائی کا نام؟ سلیم بھائی زکریا مسجد ماشاءاللہ. اور فرماؤ اور فرماؤ. لو یہ ہمارے بھائی کا نام لکھو, کیا نام؟ بلال بھائی ماشاءاللہ. اور بولو بھائی اور بولو. مسجدوں سے بتائے, ہمارے مسجد سے یہ ساتھی انشاءاللہ تیار ہے. ہاں ہمت کریں انشاءاللہ. ہمارے علماء نے تو اپنے مدرسوں کے اندر میں فراغت سے پہلے اپنا سال لکھا دیا تھا, اب لکھانے کے بعد لگانا باقی ہے. ارادہ کرو انشاءاللہ, مقدر میں جب ہوگا اللہ تعالیٰ لے جائے گا. آپ سے عہد نہیں لیا جاتا, آپ سے ارادہ کروایا جاتا ہے. لو ماشاءاللہ ہمارے مولانا مولی کیا نام, مولی حذیفہ صاحب تیار ہے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, اللہ آسان فرمائے, اللہ آپ کے علم و عمل میں برکت نصیب فرمائے, جان مال عزت آبروں میں خوب برکتیں نصیب فرمائے. اور بتائے دوستو اور بتائے. ہاں ہمت کر کے بتائے. ومن اراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيه مشكورا سعيكم مشكورا. ہاں اللہ تعالیٰ ہماری کوششوں کے بڑے قدردان ہیں, تھوڑی کوشش ہم کر لیں پھر اللہ تعالیٰ آگے کا کام اپنی شان کے مطابق کرے گا. مسجدوں سے بتائے بھائی, مسجدوں سے بتائے. ہماری مسجد سے اتنے ساتھی چار مہینے کے ہیں, بتائے دوستو کون شروع کرتا ہے؟ زکریا مسجد کے تین ساتھی ابھی کھڑے ہوئے, آپ کے ساتھ اور کتنے ساتھی ہیں؟ ایک اور ہے, چار ساتھی ہے. جماعت پوری بنانے کی کوشش کرو انشاءاللہ. اور بھائی حلقہ نمبر ایک کی دوسری جماعت دوسری مسجدیں بتائے, دو نمبر کی بتائے, تین نمبر کی بتائے. چلے کی جماعتوں کے بھی تقاضے باقی ہے. ہمارے دو مہینے کے درمیان ہم نے جو تقاضے اپنے ذمے لیے تھے ان تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے بتائے. حلقے سے چار مہینے کی جماعت اور مرکز مسجد سے دو جماعتیں چلے کی. اللہ تعالیٰ آسان فرمائے, اللہ قبول فرمائے, اللہ محنت کرنے والوں کی محنتوں کو خوب برابر فرمائے. اور بولو دوستو اور بولو جی. جوبلی گنج پورا سے چلے کی ایک جماعت ہے ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. کب جا رہی ہیں؟ ہفتے میں چلی جائے گی ماشاءاللہ. ٹھیک ہے اور بولو دوستو اور بولو. کشمیری سے دو چلے کی جماعت ہے, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, اللہ آسان فرمائے ماشاءاللہ. جنتا نگر سے ایک چار مہینے کی جماعت, ایک چلے کی جماعت, اللہ خوب قبول فرمائے, اللہ آپ کی محنتوں میں برکت نصیب فرمائے, اللہ آپ کو اور ہمت نصیب فرمائے. مدینہ مسجد سے ایک چلے کی جماعت ماشاءاللہ, اللہ قبول فرمائے, اللہ آسان فرمائے, اللہ آپ کی مدد فرمائے. واہ واہ. اور بولو بھائی دوستو اور بولو. زکریا سے چلے کی جماعت چار مہینے کی, ایک چلے کی اور چار مہینے کی بھی کوشش کرو انشاءاللہ. ٹھیک ہے. نگینہ سے ایک جماعت چلے کی ماشاءاللہ. علی گڑھ سے ایک چلے کی جماعت, مسجد عائشہ سے ایک جماعت چلے کی, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, اللہ آسان فرمائے, اللہ تعالیٰ ساری رکاوٹوں کو دور فرمائے. اقبال گڑھ سے کیا کہہ رہے ہیں مولانا؟ چلے کی ایک جماعت اقبال گڑھ سے جائے گی انشاءاللہ, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, اللہ آسان فرمائے. چڑوتر سے ایک جماعت چلے کی. آئندہ 31 تاریخ کو ہمارا کارگزاری کا مشورہ ہے, اس مشورے سے پہلے پہلے جماعتیں نکل جائے اس کی کوشش کرے تاکہ دو مہینوں کے درمیان لیے ہوئے ہمارے تقاضے پورے ہو جائے. اس کے لیے انتھک کوشش کرے, محنت کرے. اور بولو. حضرت پیر سے ایک جماعت چلے کی, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, اللہ نکلنا آسان فرمائے, ساری رکاوٹوں کو دور فرمائے. گٹھامن روڈ سے چلے کی ایک جماعت, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, اللہ آسان فرمائے. اور جی روڈ والے بولے ہیں, گاؤں والے کیا کہیں گے بھائی؟ مسجد نور سے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, اللہ آسان فرمائے. جی اور فرمائے دوستو اور فرمائے. ہمارے سانگرہ سے بتائے,
سونگڑھ سے بتائے، گٹھامن سے بتائے، پالنپور شہر میں ابھی کافی مسجدیں رہ گئی ہے، ہمارے مسجد ابو بکر سے جماعت بنی کہ نہیں حاجی صدیق صاحب؟ مسجد کا اصل افتتاح تو یہی ہے، نام آئے ہیں. اور بولو، اور بولو، اور بھائی فرمائے دوستو. جی اور علی گنج پورا سے ایک چلے کی جماعت، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اللہ آسان فرمائے، رکاوٹوں کو اللہ تعالیٰ دور فرمائے. اور بتائے دوستو، اور بتائے. ابھی تک نہیں بنی ہے یا نہیں بن پائی ہے تو محنت کرے، ابھی ایک ہفتہ ہمارے پاس باقی ہے. قربانی کے بعد یہ قربانی، 3 دن مسجد میں پڑاؤ ڈال دے، اعتکاف کرے، اللہ سے مانگے، محنت کرے، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں جماعت دے دے گا انشاءاللہ. اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، بندے کی طرف سے تھوڑی نقل و حرکت ہوگی، اللہ تعالیٰ ہماری انشاءاللہ نقل و حرکت میں برکت ڈالیں گے انشاءاللہ. اور فرمائے دوستو، اور فرمائے. جی اور کیا پتا نہیں، 3 دن کی جماعت میں کچھ مشکل ہوتی ہے؟ اچھا، اس کو بتانے میں ہے ٹھیک، تو کل بات ہو گئی، کل آ گئی ہے بات مذاکرے میں، 3 دن کی جماعتیں کہاں کہاں سے ہیں؟ بھائی ہمارے عصری طلبہ کا جو طبقہ ہے وہ دعا سے پہلے پہلے اوپر کے حصے میں چلا جائے. اسٹوڈنٹ ہے، اسٹوڈنٹ جو ہے ہمارے اسٹوڈنٹ جہاں کہیں سے آئے ہوئے ہو، چاروں حلقوں میں، بستیوں میں سے، شہر میں سے، وہ اوپر کے حصے میں چلے جائیں اور ہمارے اپنے آگے کی جگہ کو ذرا پور کر لیں. یہ ہمارے ہفتے واری اجتماعات اس لیے ہوتے ہیں تاکہ دن بھر کی محنت کا نتیجہ، ہفتے بھر کی محنت کا نتیجہ ہمارے سامنے آئے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ شہروں میں ہفتہ واری اجتماعات کے موقع پر ہر ہفتے ہمارے یہاں سے چلے چلے کی جماعتیں بن بن کر نکلنے والی بنیں، ہماری شہر کی ہر مسجد کے اندر میں ہمارے سامنے ایک ہدف ہو. بھائی آئندہ جمعہ جمعرات جو ہے وہ 30 تاریخ کو آئے گی، تو 30 تاریخ سے اپنی اپنی مسجدوں کے اندر میں اس کی محنت کرنے والے بنے. ہمارے یہاں جو جماعتیں آئے ان جماعتوں کو ایسی نقد جماعتوں کے بنانے کی محنت پر لگائے کہ آئندہ 30 تاریخ کو ہمارے یہاں سے انشاءاللہ جماعتیں اللہ کے راستے میں چلے چلے کی جائے گی. اگر ہماری مسجد سے پوری جماعت بن رہی ہے تو الحمدللہ بہت اچھی چیز ہے، نہیں بن رہی ہے تو جتنے بھی ساتھی ہمارے تیار ہو ان کو ہمارے ہفتے واری اجتماعات میں لے کر کے آئے، الگ الگ مسجدوں کے الگ الگ ساتھی بن کر کے آئیں گے تو انشاءاللہ یہ ہمارے ہر ہفتے یہاں سے چلے چلے کی جماعتوں کے بننے کی ایک سبیل بنے گی، ایک راستہ بنے گا اور ایک نیا طریقہ پڑے گا اور انشاءاللہ ہر ہفتے ہمارے یہاں سے جماعتیں اللہ کے راستے میں جائے گی. ورنہ تو یہ ہو جاتا ہے 2 مہینے کے درمیان ہم نے ایک تقاضا اپنے ذمے لیا تھا، وہ تقاضا اللہ کا کرنا پورا ہو گیا تو 2 مہینے تک چادر تان کر آرام سے سو جاتے ہیں کہ اب تو ہمارے ذمے کوئی تقاضا ہی نہیں ہے. جب ہم تقاضا پیدا نہیں کریں گے اور تقاضے کو سوچیں گے نہیں تو ہمارے کام کرنے والے ساتھیوں میں دھیرے دھیرے ٹھنڈک آ جائے گی، کام سے معروف ہو جائیں گے، کام سے معروف ہو جائیں گے اور ہمارے ہاتھ پیر بالکل معروف ہو کر کام سے بے حرکت ہو جائیں گے. اس لیے ہمیں تو ہر ہفتے تقاضے پیدا کرنے ہیں اور ان تقاضوں کو پورا کرنے کی کوشش کرنی ہے، کریں گے انشاءاللہ سب کے سب. اور اپنی اپنی مسجد کے کاموں کو مضبوط بنانا ہے، ہمارے مسجد کے جو اعمال بتائے جاتے ہیں ہمیں ان اعمال کو مضبوط بنانا ہے. ہمارے بڑوں نے جو نہج ہمیں بتایا ہے اس نہج کے مطابق ہمارا کام کرنا ہے. ہماری مسجد کے اطراف میں 4 مہینے لگایا ہوا 100-150 ساتھیوں کا طبقہ ہو اور ہمارے ہفتے واری گش کے دن میں پوچھا جائے بھائی 2 نمازوں کے درمیان کتنے ساتھی قربانی دیتے ہیں، تو کسی مسجد میں 10 ہے، کہیں 15 ہے، کہیں 2-4 ہیں، کہیں 20-25.
حالانکہ اتنا بڑا طبقہ چار مہینے لگایا ہوا ہے، ہماری تو یہ چاہت ہو ہماری مسجد کے اطراف میں جتنے مسلمانوں کے مکان ہیں ان تمام مسلمانوں کے مکان پر ہفتے میں ہمارے گشت کے دن میں، یعنی ہمارے گشت کے دن میں تو ایسا ہو جائے کہ ہمارے گشت کے ذریعے سے روزانہ کی جو ملاقات ہوتی ہے تو ہوتی ہے، اس کے علاوہ ہفتے میں گشت کے دن یعنی ہمارے پورے محلے کو کور کر لیا جائے اور پورے محلے میں 100% مسلمانوں کو کور کر کے ہم گشت کے دن ان کو مسجد میں آنے کی دعوت دے کر ان کے سامنے دین پر چلنے کا نفع پیش کرنے والے بنے۔ اس لیے ہمارا مقامی گشت مضبوط بنانے کی کوشش کریں۔ ہمارے کام کرنے والے ساتھی بھی یہ سوچتے ماشاءاللہ ہمارے یہاں 10 ہے تو ہے، لیکن کتنے سال سے ہیں؟ 10 سال سے 10 ہے، ابھی کوئی 11واں نہیں ہوا، ابھی کوئی 12واں نہیں ہوا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم کام سے مایوس ہو چکے ہیں، کوئی تقاضا سوچتے ہی نہیں ہے۔ ہمارے ماہانہ مشورے کے اندر میں اس کو سوچا جائے، ہمارا مقامی عمل مضبوط کیسے بنے، ہمارا مقامی گشت مضبوط کیسے بنے، ہمارا دوسرا گشت مضبوط کیسے بنے۔ بھائی دوسرے گشت کا مقصد یہ نہیں ہے کہ من تورا حاجی بوگو یم منہ تورا حاجی بوگو، کہ تم مجھے حاجی صاحب کہہ لو اور میں تمہیں حاجی صاحب کہہ لوں، تم میری مسجد میں آ جاؤ میں تمہاری مسجد میں آ جاؤں گا۔ نہیں، بات یہ نہیں ہے۔ دوسرے گشت کے ذریعے سے یہ چاہا جا رہا ہے کہ ہم ایسی مسجد کا انتخاب کریں جہاں اعمال نہیں ہو رہے ہیں یا اعمال ہو رہے ہیں تو اعمال کے اندر میں کمی بیشی ہے، تو اس مسجد میں جا کر ایسی محنت کرنے والے بنے 2 مہینے 2.5 مہینے تک کہ دوسرے گشت کے ذریعے سے وہاں کے رہنے والے ساتھی کام پر کھڑے ہو جائے۔ اگر کام پر کھڑے ہو گئے ہیں دوسری مسجد تلاش کرے، مشورے سے تیسری مسجد تلاش کرے، تو ہمارا مقامی گشت بھی مضبوط ہو رہا ہو اور ہمارا دوسرا گشت بھی مضبوط ہو رہا ہو۔ مہینے میں 3 دن 72 پورے گھنٹے لگائے، آج ہمارے کام کی رفتار دھیمی ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا ذمہ دار طبقہ بھی 72 گھنٹے پورے نہیں لگا رہا ہے۔ ہمارے کام کے ذمہ دار ساتھی کا تھیلا سب سے بعد میں مسجد میں آتا ہے، بعض مرتبہ 10 بجے جاتے ہیں اور فجر کے بعد جماعت واپس آ جاتی ہے، 70 گھنٹے بھی پورے نہیں ہوتے۔ اس لیے کام میں اگر کمی ہوگی تو ہمیں کام کا نفع ظاہر نہیں ہوگا۔ ہماری جو جماعتیں نکلے ان کو 72 گھنٹے پورے کروانے کی کوشش کرے، کام پورا بھی ہو اور کام صحیح بھی ہو۔ ہمارے مشورے میں روزانہ کام کے نفع کو سوچا جائے اور مشورے میں جو ساتھی ہے ان سے رائے لے کر ان کو کام دیا جائے۔ اگر کام دیں گے تو ساتھی مضبوطی کے ساتھ مشورے میں انشاءاللہ جمنے والے بنیں گے، ہماری مسجد کی تعلیم کو اہتمام سے ہم سننے والے بنے۔ اور میرے دوستو، یہ سارا کا سارا مجمع یہ نیت کر لے کہ انشاءاللہ ہم اپنے گھروں میں بھی تعلیم کو زندہ کریں گے، کریں گے انشاءاللہ۔ کون کون کرے گا ذرا ہاتھ اونچا کرو۔ اللہ تعالی ہم سب کو قبول فرمائے اور ہم سب کے لیے اللہ تعالی آسانی پیدا فرمائے۔ درود شریف پڑھ لے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے قصوروں سے درگزر فرما، ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما۔ مولا بے شک مجرم ہے، بڑے پاپی ہے، اے اللہ بڑے پاپی ہے، جس ذمہ داری کے لیے دنیا میں بھیجا گیا تھا وہ ذمہ داری میرے مولا ہم سے پوری نہیں ہوئی ہے، اور اس ذمہ داری کے پورا کرنے میں ہم نے بڑے غفلت اور اے اللہ سستی سے کام لیا ہے۔ اے میرے پروردگار ہم سب کو معاف فرما دے، ہم سب کو معاف فرما دے، تو بڑا معاف کرنے والا، بڑا رحم کرنے والا، اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے۔ تیرا ارشاد ہے وبشر المؤمنین بأن لهم من اللہ فضلا کبیرا، اے اللہ تو نے فضل کبیر کی بشارت دی ہے، اے میرے پروردگار اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ اپنی دریائے رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اپنی ناراضگی کو میرے مولا ہم سے ہٹا لے، اپنی ناراضگی کو میرے مولا ہم سے ہٹا لے اور اپنی مرضیات پر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرما۔ دنیا میں جب تک رکھے ایمان اور ایمان کی محنت پر قائم اور دائم فرما، اور دنیا سے جانے کا وقت آئے تو کمال ایمان کے ساتھ دنیا سے جانا مقدر فرما۔ پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، مقروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیب سے شکلیں اور صورتیں پیدا فرما۔ اے اللہ تیرے بندے تیرے راستے میں چل پھر رہے ہیں، ان کی نقل و حرکت کو قبول فرما، دیر میں ہو، دور میں ہو، پیدل میں ہو، سواری میں ہو، اے اللہ ہر ایک کی بہترین تربیت کا بہترین انتظام فرما۔ تیرے جن بندوں نے تیرے راستے میں نکلنے کے عزائم کیے ہیں ان کے عزائم میں پختگی پیدا فرما، نکلنا آسان فرما۔ اے اللہ ہم میں سے ایک ایک کو عالم کے بسنے والے انسانوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ فرما، ہمیں دنیا میں گمراہی اور فتنے کے پھیلنے کا ذریعہ نہ فرما، ہمیں دنیا میں خیر
خیر اور برکتوں کے اور مولا ہدایت کے وجود میں آنے کا ذریعہ فرما، اور پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو خیر تجھ سے مانگی ہے وہ خیر ہمیں اور پوری امت کو نصیب فرما، اور جن شرور سے پناہ چاہی ہے تمام شرور سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما، اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔